أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين يا رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعلیکم السلام ورحمۃ अच्छा, اللہ وبرکاتہ۔ आज सब इतने लेजी लेजी से है होके बैठे हुए कि आज सलाम का जवाब भी नहीं दिया जा पा रहा। स्पीकर बंद एक्टिव किया हुआ था। अच्छा जी, एक्टिव एक्टिव हो जाए, बिल्कुल अलर्ट होके बैठ जाए सारे। अच्छा, लोग भी बहुत कम आते, मैं ये देखती हूँ कि चले, अल्लाह ताला खैर करे। आज हमारा है लेसन नंबर 27 और तजवीद की हमारी क्लास में हम दो लोग मिलकर थोड़ी सी कोशिश कर रहे हैं। मैं नौरीन अकरम और हफ्सा सुहेल। थोड़ी सी हमारी कोशिश है कि जो हमने सीखा है वो आप तक पहुंचाएं, और इसके लिए बस इतनी सी गुजारिश है कि क्लास में जरूर बिल जरूर आ जाया करें। रिकॉर्डेड लेसन वीडियोस देखना, कवर करना, वो एक अलग बात हो जाता है, सारी सी बात है। यूट्यूब भरा पड़ा है, जिसका भी उठा के देखे कर सकते हैं। लेकिन क्लास में आप अपने जहन में आने वाले सवाल हमारे हमसे पूछ सकते हैं, जो जवाब कोर्स से रिलेट होंगे, या जो सवाल हमारी खास तौर पे उस जो लेसन हम पढ़ रहे हैं उसके बारे में, तो इंशाल्लाह फौरन जवाब देने की कोशिश करते हैं। कुछ सवालात अगर उस टाइम में हमें लगे कि थोड़ा आगे जाके इसके बारे में पढ़ेंगे, उसके बारे में तब बात हो जाती है। तो क्लास में आने को बहुत सारे फवाइद हो जाते हैं। आप हमें पढ़ के सुना देते हैं, तजवीद का ये भी एक फायदा है क्लास में आने का, कि जो आप लोग पढ़ते हैं उससे फिर हमें जरा अंदाजा हो जाता है कि आप लोगों ने कितना सीखा और कहाँ कहाँ पर अभी और मजीद गुंजाइश। वैसे तो हम सीखते ही रहेंगे, कहते हैं माँ की गोद से लेके कब्र तक इंसान सीखता ही सीखता है, परफेक्ट नहीं कोई भी हो जाता, बल्कि सीखने का अमल जारी रहता है। तो एक कोशिश है हमारी, एक कोशिश, एक थोड़ी सी लगन हिम्मत आपकी तरफ से भी होगी, तो इंशाल्लाह बहुत अच्छे तरीके से हम अपना कुरान, पूरा कुरान कंप्लीट कर लेंगे। अच्छा जी, जो लोग बिल्कुल अभी जिन्होंने 2-3 लेसन से हमें ज्वाइन किया है, आप ये दो चार मोटी मोटी सी बातें इनको याद रख लें कि हुरूफ को दो ग्रुप्स में तकसीम किया जाता है। ठीक है, एक होते हैं मुफख्खम और एक है मुरक्कक। मुफख्खम को बस याद रखना है, खुस्सा दातिन क़िज़। गिनकर देख लें, 1 2 3 4 5 6 और ये 7। इसके अलावा जितने भी हरूफ बच जाएंगे वो होंगे मुरक्कक। 3 को निकाल दिया गया और ऊपर लिख दिया गया हुरूफ लहा हालितानी। ये 3 हरूफ ऐसे हैं जो अपनी हालत को बदलते हैं, 2 हालतों में आ जाते हैं। अलिफ को अगर हम मुफख्खम लेटर्स के साथ पढ़ेंगे, यानी कि जब हम मद बनाते हैं, ठीक है। अब ये ना हो कि पहले अलिफ हो और आप कहें कि अच्छा ये अलिफ को तो हमने मुफख्खम करना था, इसके बाद जो आ गया है मोटा लेटर, तो उसका उससे ताल्लुक भी नहीं बनेगा, ठीक है। क्योंकि जो शुरू में आएगा वो फिर हमजातुल वसल बन जाएगा या फिर हमजा कतई होगा, उसे फिर इस तरह से पढ़ा भी नहीं जाएगा। ये अलिफ कौन सा है? जो मद बनाता है, ठीक है, जिसे हम कहते हैं अलजौफ से अदा होता है। अब अगर ये मुफख्खम के साथ पढ़ा जाएगा तो इसे मोटा पढ़ेंगे, मुरक्कक के साथ आ जाएगा तो इसको पतला पढ़ लेंगे। लाम में सिर्फ और सिर्फ अल्लाह सुब्हाना व तआला का नाम है कि कहीं मुरक्कक और कहीं मुफख्खम पढ़ा जाता है। अच्छा जी, मुझे बताएं जरा, मुफख्खम कहाँ पढ़ा जाता है और मुरक्कक कहाँ पढ़ा जाता है? मैं बताऊं, जी बता दें, बता दें। लाम आपकी से खुद भी पहले रिवीजन हो रही है ना? हाँ जी, जी। पता आ जाए तो फिर ये
کیا مخفم پڑھتے جی، ہیں؟ فتحہ اور ضمہ، ہاں، دم اور فتح آ ٹھیک ہے. جائے. اور اسی طرح سے اگر کسرہ آ جائے تو اسے مرقق پڑھتے ہیں. اوکے. را جو ہے را میں، اچھا اب یہ صرف لام کو، اب پورے قرآن میں اور کہیں بھی آپ نے ایسے نہیں پڑھنا، جبکہ را کا حکم یہی ہے. اگر را سے پہلے فتحہ یا ضمہ یعنی کہ زبر یا پیش، ٹھیک ہے، فتحہ یا ضمہ آ جائے تو ہم را کو پر پڑھیں گے، مفخم پڑھیں گے. کسرہ آ جائے تو ہم پھر را کو باریک یا پتلا پڑھیں گے. اب را کے اور بھی بہت سارے احکام ہیں، وہ انشاءاللہ ہم کریں گے. پہلے ہم صفات کریں گے، صفات کے بعد ہم پھر را کے احکامات کر لیں گے انشاءاللہ. اس میں پھر ہم مزید سیکھیں گے کہ کہاں کہاں پر را کو ہم نے پر پڑھنا ہے، کہاں اس کو باریک پڑھنا ہے. کہ ہمیں دیکھنے میں تو ایسے لگ رہا ہوگا کہ اسے مفخم یا مرقق کرنا چاہیے، لیکن کچھ قواعد آ جاتے ہیں جنہیں ہم انشاءاللہ سیکھ لیں گے. تو اب بس یہ والی چیز یاد رکھ لیں، کچھ حروف موٹے ہیں، باقی سارے پتلے ہیں. 3 کو الگ کیا گیا، الف لام اور را. ٹھیک ہے، اس کو ایسے بھی یاد رکھ لیں. ٹھیک ہے، الف لام اور را. یہ لام لگ رہا ہے نا، چلو. اچھا جی، اس کے بعد آپ نے بہت اچھے طریقے سے یاد کر لینا. کوئی پوچھے تو جیسے ریپڈ فائر کی طرح آنسر آنے چاہیے. اچھا جی، مخارج کتنے آپ کہیں؟ 5 یاد کر لیں. کون کون سے؟ الخیشوم، الجوف، الحلق، الشفتان، اللسان. اچھا جی، اس میں سے جو مدیہ حروف الجوف سے ادا ہوتے ہیں، الف اور الف واو اور یا، یہ کون سے جن کی جب ان کے پیچھے کوئی حرف آتا ہے تو یہ مد بنا دیتے ہیں؟ ٹھیک ہے، یہ الجوف سے ادا ہوتے ہیں. لیکن اب ان کو اگر آپ کو کہیں کسی اور گروپ میں نظر آ رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ جو مد والے ہیں صرف وہ یہاں پر ان کی حالت ہم نے دیکھ لی کہ جو الف ان کے ساتھ جب آ جاتا ہے تو کس طرح سے ہم اسے موٹا یا پتلا کرتے ہیں. باقی ان کا کام کیا ہوتا ہے؟ یہ 2 کاؤنٹ کی مد بناتے ہیں. ٹھیک ہے، الحلق یہ ہم نے بہت اچھے طریقے سے کر لیا ہے. اور اس کو مخرج، اب ہم جو سیکھنے والی چیز سیکھیں گے نا اپنی کلاس میں وہ یہ ہے کہ حلق جو ہے نا یہ مخرج عامہ ہے. کے اور اب اس کے بعد جو ہم آگے کہتے ہیں نا کہ یہ ادنا سے ہے، یہ وسط سے ہے، اور یہ ہے اقصا سے. اب یہ اس کو کہا کریں گے مخرج خاصہ. ٹھیک ہے، یعنی کہ یہ خاص جو ایک جگہ ہے، ایگزٹ پوائنٹ ہے، اسے کہیں گے مخرج خاصہ. ویسے تو اگر پوچھا جائے غین کہاں سے ادا ہوتا ہے؟ الحلق خا، الحلق عین، الحلق خا، یہ سارے بتاتے ہیں تو الحلق ہی ہوگا. اب کسی کو کیسے پتا چلے گا کہ یہ ادنا ہے، وسط ہے یا اقصا؟ تو پھر اس کو آگے ہم اس طرح سے یاد رکھیں گے. اچھا جی، ماں با وفا ہوتی ہے، یہ ابھی ہم نے کرنے ہیں ویسے، لیکن یہ اس چھوٹے سی فریز کو یاد کر لیں. ماں با وفا ہوتی ہے، اس سے م ب و اور ف یہ الفاظ نکل آئیں گے، حروف نکل آئیں گے. اللسان ہم نے شروع کیا ہے. اللسان میں ہم نے قاف اور کاف یہ کر لیے. ٹھیک ہے، باقی یہ سارے انشاءاللہ کر لینے. اور یہ کیسے یاد ہوں گے؟ ابھی دیکھنے میں تو ایسے لگ رہا ہے کہ اس کو ہم کیسے یاد کریں گے، بہت زیادہ سارے ہیں. اب اگر ہم نکالنے بھی بیٹھیں گے تو اچھا، ہم پہلے خشوم نکالیں، جوف نکالیں، الحلق نکالیں، شفتان. تو اس کا آسان سا حل کیا ہے کہ اب ہم اس کو ایک ڈایاگرام بنائیں گے، اس کے ذریعے سیکھ لیں گے. ٹھیک ہے، مخارج عامہ یعنی کہ مخرج عامہ اور خاصہ کو بھولنا نہیں ہے. جیسے اب ہم کر رہے ہیں مخرج عام اللسان. ٹھیک ہے، اب جیسے ہم نے کیا تھا قاف اور کاف، اس کا مخرج خاصہ کیا تھا؟ اقصا اللسان. اب آج جو ہم نے حروف کرنے ہیں وہ ہم وسط اللسان سے ادا کریں گے. ٹھیک ہے، اب ہے تو اللسان، لیکن جب یہ والا اس طرح سے کیٹاگرائز کیا ہوا ہمیں نہ یاد آئے تو ہمیں کیسے پتا چلے گا کہ ہم زبان کے کس حصے سے ادا کریں؟ تو یہ چیزیں ساتھ ساتھ یاد کرتے رہیں. اور جب ہم بناتے ہیں نا ڈائیگرامز کی تو تب اسے لیبل کرنے سے بہت اچھا سا یاد ہو جاتا ہے. اب کیا ہے کہ 10 مخارج ہیں. ٹھیک ہے، اللسان کے اندر جو مخرج خاصہ ہیں، مخرج عام اللسان، اور خاص مخارج جو ہیں وہ 10 ہیں. اب ان 10 کے اندر 18 حروف ہیں. کیسے؟ جیسے ہم نے جب کیا تھا اقصا اللسان تو 2 حروف وہاں آ گئے،
आज हम करेंगे वसतुल लिसान, तो वसतुल लिसान में 3 आ जाएंगे, यूं ऐसे करते ये पूरे हो जाएंगे 18। ठीक है, ये आज का हमारा नया लेसन है। अब अच्छा जी, एक और चीज भी हम इनके साथ साथ याद कर लिया करते हैं कि ये लहविया, क्योंकि इसको लहविया या लिहात से अदा होते हैं ना, तो लिहातिया इस तरह से भी याद रख सकते हैं। ठीक है, और इसको हम शजरिया कहा करेंगे। अच्छा जी, अब आप क्या कर सकते हैं, या तो आप ये करें कि आप एक कॉपी इसके लिए ही बना लें जिसपे आप बनाते जाएं, जैसी ये जुबान की एक तस्वीर बनाते जाएं, और उस पे जैसे अब इतना हो गया ये लिख लें, साथ इसके पॉइंट भी लिख लें कि कहाँ कहाँ से अदा होता है। फिर अगले पेज पे आए, वसतुल लिसान लिख लें। अब वहां पर ये सिर्फ पॉइंट कर दें, ये लिख के सिर्फ साथ लिख दें कि अक्सर लिसान से अदा होता है, क्योंकि पीछे आप सारी डिटेल लिख के आए हो। अब वसतुल लिसान से जो अदा होने, इनके पॉइंट्स लिख लीजिएगा। फिर जब हम इसके बाद अगला मखरज करें तो फिर वह दोबारा से एक डायग्राम बनाए। इससे क्या फायदा होगा, अक्सर लिसान याद हो जाएगा, वसतुल लिसान याद हो जाएगा, और इसके बाद जो अगला करेंगे वो भी याद हो जाएगा, और ये इतने अच्छे याद हो जाते हैं। आप ड्रॉ करते हैं, उसके बाद आपको खुद ब खुद से याद आ जाता है लेबल करने में कि मैंने कहाँ कहाँ से इनके एग्जिट पॉइंट लिखने हैं। तो ये मुश्किल काम नहीं है, देखने में ऐसे लग रहे होते हैं कि ये ओहो ये इतना सारा बना दिया, और 7 तरह तरह के नाम लिखे हुए। जब हम करते जाएंगे, अब आपको जैसे इंशाल्लाह भूलेगा नहीं। अक्सा लिसान, अक्सा क्या है? दूर का हिस्सा, दूर है ना, मस्जिद अक्सा दूर है, तो जुबान की एक नोक है, और जो पीछे सबसे दूर वाला हिस्सा जड़ है, वहां से हम ये अदा करते हैं। कैसे अदा करते हैं, हमने इसको इंशाल्लाह, हमने अल्हम्दुलिल्लाह से पढ़ लिया, और आज इंशाल्लाह हम वसतुल लिसान को कर लेंगे। अच्छा जी, वसतुल लिसान आप देख लें कौन सा हिस्सा, ठीक है, ये जुबान बनी हुई ये वाला हिस्सा है, ठीक है, ये वाला हिस्सा दरमियान वाला। अब ये जो दरमियान है, यहाँ से ये 3 हमने हुरूफ अदा करने हैं। ये है जीम, शीन और या। ठीक है, अब एक सवाल उठ सकता है कि या तो अभी हमने देखा पीछे अलजौफ में भी है, तो वो मद बनाने के लिए, ठीक है, वो अलजौफ से ही अदा होगा। लेकिन जब हम या को मद के अलावा कहीं इस्तेमाल करेंगे तो फिर हम वसतुल लिसान से अदा करेंगे। ठीक है, अब देखें जैसे आप फी कहते हैं, तो फी में तो मद बन रही ना, वो जौफ से ही अदा होगी। लेकिन जब आप कहेंगे फी ही, तो अब जब ये आगे ही लग गया, तो अब ये वाली जो या है, ये जो दरमियान में आई है ना, इसके लिए आपको अपनी जुबान के वसत से अदा करना पड़ेगा। ठीक है, ये जो हाफातुल लिसान लिखा हुआ है, इसके बारे में जब हम आएंगे अपने इस वाले हर्फ पे, ठीक है, तब इसके बारे में देख लेंगे। ठीक है, अभी आप सिर्फ ये याद रखिए कि वसतुल लिसान असल में होता ये है कि बिल्कुल ये जहाँ पे वसत खत्म होता है ना, ठीक है, वहां से फिर ये और पतले किनारे शुरू होते हैं। ये जो एक पॉइंट है ना, ये फिर इसको हम कह देते हैं कि ये है हाफतुल लिसान। इसके बारे में इंशाल्लाह हम लाम के साथ देख लेंगे। ठीक है, अच्छा जी, अब आप देखिए कि वसतुल लिसान को फिर हमने जब 3 हुरूफ अदा करने हैं, तो जाहिर सी बात है कि 3 हुरूफ हैं, अलग अलग हर्फ है, अदा करने में खुद बोल के भी देखे तो अलग अलग ही मखरज निकल रहा है। ठीक है, अब थोड़ी सी जो बातें लिखने वाली हैं वो अपने पास लिख ले। ठीक है, मैं यहाँ पे लिखती हूँ, आप अपने पास पॉइंट लिखिएगा। सबसे पहले लिखें जीम का। ठीक है, जीम, फिर हम इसको वो जो पिक्चर आई थी ना उसके साथ भी हम मिला मिला कर देखेंगे। जीम के लिए आप लिख लें, जीम के लिए वसतुल लिसान, यानी कि जुबान का दरमियानी हिस्सा, ठीक है, वसतुल लिसान हनकुल आला, हनकुल आला से चिपक जाती है। हनकुल आला किसे कहते हैं, पता है सबको? मेरी क्लास में माशाल्लाह से मेरे अलावा, हफ्सा के अलावा 10 लोग हैं, तो कोई नहीं बताना चाह रहा कि हनकुल आला किसे कहते हैं, हाँ या ना? अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, जी मैम, मेरे ख्याल से जुबान का जो ऊपर वाला हिस्सा है जिसको हम तालू कहते हैं उसको हलक, कहते हैं। हलक हलक में जो होता है ना, ठीक है ना, हमने कहा था ना कि जो जी तालू, हाँ तालू भी कह ले, उससे भी याद रह जाएगा। ठीक है, जी अब हनकुल आला से, अब यहाँ पे चिप, ये जो ऊपर का हिस्सा है ना,
زبان نے اب یہاں پر چپکنا ہے، ٹھیک ہے، یہ والے حصے پہ ہماری زبان کا وسط، یہ جو اوپر کے ہمارے بنے ہوئے دانت، اب یہ یہاں پر یہ جو ہمارا سارا منہ کا حصہ جو ہے، تالو جس کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے، اس کے ساتھ اب کیا ہوگا، جب جیم ادا ہوگا تو ہماری زبان حنک الاعلی کے ساتھ چپک جائے گی، ٹھیک ہے، اج، اج کر کے دیکھیے، اج، اج اج، ٹھیک ہے، اور اگر نہیں اج چپک رہی اس کا مطلب آپ سیدہ نہیں کر رہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، جیم میں کلکلا بھی جب لوٹاتے ہیں تو پھر آواز واپس بھی آتی ہے، تو اج، اج، اور کوشش کرنی چ کی آواز نہ آ جائے، کہیں اچ نہ لگے، ٹھیک ہے، تو جیم جو ہے بہت پیارا سا ادا ہونا چاہیے۔ اچھا جی، اس کے بعد اب تھوڑا تھوڑا سا فرق آ جائے گا، اس کے بعد ہم لکھتے ہیں شین کے بارے میں۔ اب شین میں کیا ہوگا، شین کے لیے ہوگا وسط اللسان ہی، ٹھیک ہے، درمیانی حصے سے ہی ادا ہونا ہے اس نے۔ شین کے لیے وسط اللسان حنک الاعلی کے قریب ہو جاتی ہے، اش، اش، ٹھیک ہے، اب تفشی بھی آنی چاہیے شین میں، شاورنگ ساؤنڈ، لیکن یہ کہ ہونٹ ایسے پھیلا نہیں لینے، ٹھیک ہے، ایک پین ایسے رکھ لیں، اش، اش، جیسے ہم کہتے ہیں شیئن، شیئا، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، اب اس کو اگر ہم دیکھنا چاہیں تو ایک ہمارے پاس پکچر تھی، یہ دیکھیں، جیم میں کیا ہوا ہے، ہماری وسط اللسان، یہ زبان کا یہ جو وسط ہے، درمیانی حصہ ہے، یہ حنک الاعلی کے ساتھ جڑ گیا ہے۔ اچھا، اب ریڈ ریڈ ہی وہ ہے کلر، اس کا چینج کرتی ہوں تاکہ تھوڑا سا نظر آئے آپ کو، گرین لے لیتے ہیں، ٹھیک ہے، چلیں اب دیکھیں، یہ ہے حنک الاعلی، ٹھیک ہے، فیس کی جو یہ سارے آپ کا بس یہ ایک جو اسٹرکچر سا بنا، اس سے سمجھ آ رہی ہے نا کہ یہ اس کے یہ دانت ہیں اور یہ حنک الاعلی، اور اب کیا ہو رہا ہے، یہ درمیانی حصہ جو ہے یہ پوائنٹ کر کے بتایا گیا، یہ چپک گیا جیم کی، جب ہم نے جیم کو ادا کیا۔ اب یہاں پر کیا ہوا ہے، یہ دیکھیں، قریب ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے، حنک الاعلی سے قریب ہو گئی ہے، یہ دیکھیں، یہ زبان کا وسط ہے، یہ حنک الاعلی ہے، اور یہ بیچ میں سپیس ہے، ٹھیک ہے۔ اب کیا ہوا ہے، یہ وسط اللسان حنک الاعلی سے قریب ہو جاتی ہے۔ اب ہم یہاں پر لکھتے ہیں یا کا۔ اچھا، یا میں کیا ہونا ہے، یا کے لیے وسط اللسان، یہ اپنے پاس نا اپنے پوائنٹ لکھ لینے تاکہ یاد رہ جائے، حنک الاعلی سے نرمی سے لگتی ہے، اور ایک حرف ادا ہو جاتا ہے یا، یعنی کہ زبان کا جو درمیانی حصہ ہے اوپر کے نرم تالو سے نرمی سے لگے، ٹھیک ہے، جیسے ہم کہتے ہیں خاص طور پہ جب لین کے ادا کرتے ہیں نا تو تب بڑے اچھے سے، جیسے ہم کہیں شئی، اسی طرح سے ہم کہیں وئی، ائی، بئی، ٹھیک ہے، تو کیا ہوتا ہے، اب یہ لگے گی نہیں کہیں پہ، بلکہ یہ صرف اور صرف قریب ہو جائے گی، ٹھیک ہے، اور سوری، یہ لگے گی نرمی سے لگے گی، قریب یہاں پہ تھی، یہاں پہ نرمی سے لگے گی، بس پھر لگی چپکی نہیں رہے گی، ٹھیک ہے۔ وسط اللسان، ہم یہاں اس کو پوائنٹ کر دیتے ہیں، وسط اللسان، یہاں پہ ہم لکھتے ہیں حنک الاعلی، آلہ اوپر والے کو، ٹھیک ہے، اس طرح سے بھی یاد رکھ لیں، آلہ اوپر والے کو حنک کہتے ہیں، یہ جو تالو کو۔ اچھا جی، حنک الاعلی سے نرمی سے لگے، لگ کے واپس آ جائے، یہ نہیں کہ بس چپک جائے جیم کی طرح، ٹھیک ہے۔ اب اس کو اب کیسے یاد رکھیں گے، 3 پوائنٹ ہیں اور آسان سے ہی ہیں۔ وسط اللسان جیم کے مخرج میں حنک الاعلی سے چپک جاتی ہے، شین میں قریب ہو جاتی ہے، یا میں نرمی سے لگتی ہے، ٹھیک ہو گیا جی۔ اب اس کو ذرا یہاں سے بھی دیکھ لیں، ٹھیک ہے، اور ان حروف کو ہم کہیں گے حروف شجریہ۔
اب آپ نے کیا کرنا ہے، ایسی یہ جو زبان بنانی ہے نا ایسی، اب آپ نے یہ وسط اللسان لکھ کے جیم شین یا 3 حروف لکھنے ہیں۔ اب آپ ایسا کر سکتے ہیں کہ جو جس کاپی یا رجسٹر پہ آپ بنا رہے ہیں وہاں پر 1 2 3 اس طرح سے پوائنٹ بنا کے لکھ لیں انشاءاللہ، پھر یہ بہت اچھے سے یاد ہو جائے گا۔ اوپر جو ضروری باتیں ہیں 2 لکھنے والی وہ لکھ لیں کہ اللسان میں 10 مخارج ہیں۔ مخرج خاصہ کتنے ہیں؟ اللسان کے اندر 10 ہیں اور ان میں 18 حروف ہیں، ٹھیک ہے؟ پھر آپ ان کو کاؤنٹ بھی کیا کریں، 1 ہو گیا، 2 3 4 5 5 ہو گئے، اس طرح ان کو ٹک کرتے جائیں، انشاءاللہ یہ بہت اچھی سی یاد ہو جائے گی، ٹھیک ہے؟ اب یہاں تک رہتے کسی کا کوئی کوشچن ہو، کچھ سمجھ نہ آئی ہو تو پلیز پوچھ لیں، پھر ہم آگے اپنے قاعدہ پر چلیں۔ جی چلیں پھر قاعدہ شروع کریں ہم۔ دیکھو میں نے آپ لوگوں کو بولنے کا حق دیا ہے، میں نے آپ لوگوں کو میوٹ نہیں کیا ہوا۔ اگر شروع آپ کر بول دیں۔ لیں گے نہیں نا، دیکھیں تجویز جو ہے نا، یہ ایک تو ٹیچرز یہ کہتے ہیں کہ یہ آن لائن پڑھانے والی چیز نہیں ہے، یہ کوئی سامنے ہو، فزیکل کلاس ہونی چاہیے۔ لیکن پھر یہ ہے کہ چلیں اگر ہم گھر بیٹھے سیکھ سکتے ہیں، چلیں تھوڑا سا لکھ کے سمجھ لیں، تھوڑا بول بول کے سمجھ لیں، تھوڑا ٹیچر کو فالو کر لیں، تھوڑا نہیں زیادہ ہم قاری کو فالو کریں، تو اس میں یہ ہوگا کہ چلیں وہ بہت سی غلطیاں جو ہمیں پتہ نہیں تھا کہ یہ ہم غلط پڑھ رہے ہیں، ہم تو اپنی طرف سے بڑے کانفیڈنٹ ہو کے بہت اچھے طریقے سے قرآن کی تلاوت کر رہے تھے، لیکن اب ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ تھوڑی تھوڑی سی جو ہم غلطیاں کرتے ہیں وہ ان کو ہم ٹھیک کر سکتے ہیں، ان کو درست کر سکتے ہیں، کہیں جائے بنا، کہیں فیسیں ادا کیے بنا، تھوڑی سی اپنی نیند قربان کریں، تھوڑا سا اٹینٹیو ہو کے کلاس میں بیٹھیں۔ تھرسڈے کو کلاس ہوتی ہے، اس دن آپ اپنے جو روٹین ہے تھوڑی سی چینج کر لیں، آپ اپنے کام شام پہلے سمیٹیں، ہم بھی کرتے ہیں اپنے کام شام سارے، ڈسٹنگ شسٹنگ سب کچھ، جو سارے کام گھر کے معاملات ہیں کر لیے، کام شام ختم کیے، اب باقی جو کام ہے وہ کلاس کے بعد، تو تھوڑا سا بولا کریں تاکہ جو پڑھا رہا ہے اسے پتا چلے کہ آپ میرے ساتھ کنیکٹ ہے، میں کچھ آپ کو بتا رہی، کچھ آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ چلے اب یہ کوئی سوال تو نہیں تھا، میں نے تو صرف یہ پوچھا کہ اگر آپ کا کوئی کامنٹ، کوئی سوال نہیں تو مجھے کم از کم اتنا بتا دیں کہ ہم اگلی سلائیڈ پر چلیں، ہم قاعدہ شروع کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ بولیں گے نہیں تو پھر بات نہیں بنے گی، ٹھیک ہے؟ کہتے ہیں نا بات کریں گے تو بات بنے گی۔ اچھا جی، جی نئے آنے والوں کے لیے ہم نے دوبارہ سے شروع کیا قاعدہ کہ چلیں تھوڑی تختی یہ پڑھ لیا کرے، اور جو ریگولر اسٹوڈینٹس جو پہلے سے پڑھ رہے ہیں، جن کا آج 27واں لیسن ہے، وہ اپنا انشاءاللہ جو لیسن ان کا ہے وہ کنٹینیو کریں گے۔ وہ بھی ہم بہت دوڑ نہیں لگوا رہے، 3 3 لائنیں انشاءاللہ قاعدہ ہمارا کمپلیٹ ہوگا تو ہم دوبارہ سے بھی ہم اپنا قرآن کا لیسن بڑھائیں گے، اور ہم نے انشاءاللہ اپنا قرآن پاک کمپلیٹ کرنا۔ جی سسٹر سائمہ انجم۔ السلام علیکم میم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی سسٹر۔ جی میں پہلے سر فواد سے نا وہ کر رہی ہوں تجوید کا کورس۔ ٹھیک ہے سر جی تو میں اجاز پھر یہ کس سے کر سر رہی ہیں؟ فواد سر سر فواد فواد سے، ٹھیک ہے، کرتی رہیں، کوئی مسئلہ نہیں، وہاں سے بھی کر لیں، جو ہم سے سیکھ سکتی ہیں ہم سے سیکھ لیں، ہر ٹیچر جی آپ کو کچھ نہ کچھ سکھا کے سمجھا کے ہی اٹھے گا، ٹھیک جی ہے؟ جی چلیں ٹھیک ہے، اوکے چلیں جی، آج کا جو ہمارا لیسن ہے الدرس الثانی، ٹھیک ہے؟ یہ ہم کیا پڑھ رہے ہیں؟ قاعدہ نورانیہ، دوسرا سبق، ٹھیک ہے؟ اور اس کے ساتھ آپ نے کیا کرنا ہے؟ اس ٹائٹل کو بھی پڑھا کرنا ہے، حروف الہجاء المرکبہ۔ پڑھنے کا طریقہ کیا ہوگا؟ اب ہم اس کو تلاوت کی طرح تعوذ اور بسملہ نہیں کریں گے، ہم کہیں گے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الدرس الثانی، حروف الہجاء المرکبہ، الف لام الف لام الف با الف لام الف لام۔ 2 لائنیں میں پڑھوں گی، پھر ہینڈ ریس کر لیجئے،
फिर अगली 3 लाइनें आप लोगों ने पढ़नी। सिर्फ अंदाज देख लें कैसे पढ़ना है। लफ्ज को जो लफ्ज, ठीक है, हर्फ नहीं, लफ्ज पूरा अदा हो। जैसे लाम, ये लफ्ज बन गया ना, अब ये एक हर्फ नहीं रहा। लाम, ये पूरा लफ्ज अदा करना है। अलिफ, पूरा लफ्ज अदा करना है। यहाँ पे भी ऐसे ही लाम, फिर अलिफ, यहाँ पर बा, अलिफ, ठीक है। अच्छा जी, लाम, अलिफ, लाम, हा, लाम, अलिफ, बा, लाम, बा, काफ, काफ। चले जी, बहुत अच्छे से सुना ना आपने। अच्छा जी, आप हैंड रेस करें, मैं फिर नाम अपने पास लिखती हूँ। आप फिर जिस तरतीब से मैं नाम लिखूंगी उसी तरतीब से पढ़ना शुरू कीजिएगा। फवाद भाई न्यू नाना आते स्टूडेंट पढ़ने। के लिए ना नूरिया, जी जी। न्यू स्टूडेंट के लिए ना। जी, ताकि वो लोग आपको हम ठीक है, इंशाल्लाह आपकी तख्ती पे टाइम नहीं देंगे, कोई ठीक है। बात नहीं, कोई बात नहीं। सिस्टर सफिया, सिस्टर रहीला, सिस्टर साइमा। अच्छा जी, और कौन है? सिस्टर शाजिया, सिस्टर गुलनाज। अच्छा, सिस्टर साइमा दो हैं। जरा एक दफा स्क्रीन देखें, मैंने सबके नाम लिख दिए, कोई रह तो नहीं गया? चलें जी। अच्छा, एक हैंड और रेज हुआ है, किसका रेज हुआ है? चलिए बोल के बता दें किसका मैंने नाम नहीं लिखा, मुझे ना जो यहाँ नाम नजर, साइमा हफीज। मैडम समिया। समिया, ओके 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 ओके, जी जी। समिया। समिया, मुझे समिया और साइमा में हमेशा ही कंफ्यूजन हो जाती है। नो ठीक, प्रॉब्लम मैडम, हो जाता है कभी कभी। समिया मेरे साथ अक्सर हो जाता है, मेरा कभी कभार वाला मसला नहीं है। मुझे अक्सर साइमा और समिया जैसे मैडम हम सीख रहे हैं, आप भी सीख जाएंगी इंशाल्लाह। बिल्कुल इंशाल्लाह, मैं भी एक दिन सीख ही जाऊंगी, ठीक है। चलें जी जी जी। इंशाल्लाह। अच्छा जी, चलें जी, अब सिस्टर सफिया ने शुरू करना है और आप लोगों ने ना तरतीब से, आप लोग 3 3 पढ़ेंगे, ठीक है। 3 आपने ये मुरक्कबात जो पढ़ने हैं, ठीक है। और अगर ठीक। मैंने किसी का नाम नहीं लिखा, एंड पे हम उनको बारी देते हैं। जी जी पढ़िए। बाजी पढ़ू। जी जी पढ़े। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अद्दर्सुस्सानी हुरूफुल हिजाइल मुरक्कबा। अलिफ नहीं, यहाँ से पढ़े लाम सिस्टर, यहाँ अलिफ। से पढ़े। ये 1 2 3, ये थर्ड लाइन से पढ़े। अच्छा, यहाँ से जी। काफ बा, काफ बा, काफ अलिफ, काफ अलिफ, बा काफ ता, ता काफ सा, अब रुक जाएं, रुक जाएं, ता। 1 मिनट। सिस्टर, मैंने कहा था हर सिस्टर 3 3 मुरक्कबात पढ़ेंगे, सॉरी ठीक है। कोई बात नहीं, सॉरी की कोई बात नहीं, चाहती सबकी बारी आ जाए, ठीक है। लफ्ज बच जाएंगे, जी। दोबारा बारी देंगे, ठीक है। चलें जी, माशाल्लाह आपने अच्छा पढ़ा, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जी, स्पीड थोड़ी सी स्लो कर ले, ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत प्यारा पढ़ा आपने। चलें जी, सिस्टर राहिला आप आ जाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अद्दर्सु सानी हुरूफुल हिजाइल मुरक्कबा। अल्हम्दुलिल्लाह, काफ अलिफ बा काफ ता, ता काफ सा। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। ये आप जारी रखेंगे ना, जो लफ्ज को पढ़ना, इंशाल्लाह इंशाल्लाह अगली इंशाअल्लाह। जो तख्तियां बेहतरीन पढ़ेंगे, ठीक है। बहुत प्यारा पढ़ा आपने भी। चलें जी, सिस्टर साइमा जज़ाकल्लाह। आप आए, आपके ऊपर आसान आसान आ गया। जी। बा नहीं, ता सही पढ़े, बा। बा ता सा। जी, ये हम क्या करते हैं, ये हम 2 काउंट की मद बना रहे हैं, मद असली बना रहे हैं, ठीक है। अच्छा। बा ता सा। अल्हम्दुलिल्लाह। सिस्टर शाजिया, यहाँ से शुरू करें।
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الدرس الثاني حروف الهجاء المركبة نون يا با ألف الف الحمدللہ بہترین ہو گیا سسٹر. یہاں پہ آپ نے تھوڑا سا ہلا دیا اس کو. حروف فل تھوڑا سا پوز کی طرح آ جائیں. جیسے آپ نے کوئی اس کی اسپیڈ بہت ہی کم کر دی. 1 ہوتی ہے نارمل, آپ اس کو 75 پہ لے گئی مائنس میں. حروف الہجائی, اس سے کیا ہوگا, یہ جو ہل ہو جاتا ہے نا یہ ختم ہو جائے گا. ٹھیک ہے, جی باقی ماشاءاللہ آپ نے حروف کہا تھا اچھا. الهجاء میم المركبة جی, میم اس کا مطلب کیا ہے حروف الہجاء المرکبہ, اس یہ کا مطلب مرکب کیا بنے ہے؟ ہوئے نا, مرکب 2 کا 3 کا مجموعہ, پھر وہ مرکبات بن جاتے نا, ایک ایک اچھا حرف مجموعہ. مجموعہ کہہ لیں. ہجا جو ہے نا, ہجا ہم الفابیٹس کہتے ہیں نا, حروف تہجی, اسی کو ٹھیک ہے. عربی میں کہتے ہیں حروف الہجائی. ٹھیک ہے, اب ہم نے ایک تختی پڑھی تھی نا پوری, الف با تا وہ ایک ایک تھا حرف. اب ہم کیا کریں, 2 حرف 3 حرف ایسے ملا کے. ٹھیک ہے, کہیں کہیں پھر وہ ہمیں اس طرح سے بھی دے دیتے ہیں کہ وہ جو آپ پہلی تختی کی بھی تھوڑا تھوڑا ساتھ ریوائز کرتے جائیں. ٹھیک ہے, چلیں جی. اب آئیں گی سسٹر گلناز, یہ والے 3 پڑھیے گا. السلام علیکم. وعلیکم بسم السلام. اللہ الرحمن الرحیم. الدرس الثانی حروف الہجاء المرکبہ الحمدللہ. نون الف نا نہیں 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 تا. نہیں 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 سسٹر, اس کے ہم نے جوڑ توڑ نہیں کرنے, بس آپ اچھا اس کو اچھا الگ پڑھیں. نون اچھا الف, اس کو نا ہم اچھا نے یہ لفظ ادا کرنے ہیں, اپنے قاعدے پہ لکھا بھی کریں. اچھا اچھا. نون الف, آگے نا نہیں کرنا اس الف کو. الف نہیں, نا نہیں پڑھنا. اچھا نون اچھا الف اچھا. نون الف تا الف یا الف. الف. ٹھیک ہے, اس کو الف نہیں کریں گے, الف کرنے سے پھر یہاں ٹھیک پہ ایک یا ڈالنی پڑ جائے گی. ٹھیک ہے, ٹھیک الف ہے. کو ادا کرنے کا بہت اچھا طریقہ سا کیا, الف, یہ جو اوپر کے جو الف آپ کے دانت ہے نا, یہ نیچے والے ہونٹ کے بطن السفلی کہتے ہیں, جو موٹا حصہ ہے نا باہر کو نکلا ہوا, پیٹ جو نکلا اس کے اوپر لگائے الف. ٹھیک ہے. اور اب الف جی شیشہ دیکھیں گے نا تو ریبٹ جیسا فیس بنا ہوا ہوگا ہمارا. الف جی الف الف. ٹھیک ہو گیا جی. الف. آ جائیں سسٹر سمیہ, آ جائیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الدرس الثاني حروف الهجاء المركبة تا ألف با سين يا سين. الحمدللہ, ایکسیلنٹ ہو گیا, بہترین, آپ بہت پیارا پڑھا آپ نے. کوئی سسٹر رہ گئی ہیں تو مائک آن کر کے پڑھیں, وہ پھر پڑھیں گی یہاں سے. اگر کسی سسٹر کا میں نے نام نہ لکھا ہو لیکن انہوں نے پڑھنا ہو. اچھا, ایک ہینڈ ریز ہوا ہے, چلے میں دیکھتی ہوں. اس کا ہینڈ ریز ہوا ہے سسٹر نازیہ. اور سسٹر گلناز, آپ نے تو پڑھ لیا نا. چلیں ہاں جی سسٹر, میں نے پڑھ لی. جی سسٹر نازیہ یہاں سے پڑھیے. السلام علیکم. جی وعلیکم کہاں سے؟ السلام. جی, یہ کاف با سے کہاں پڑھ سے؟ لیں, یہ کاف با سے پڑھ لیں, کاف با سے. ٹھیک ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الدرس الثانی حروف الہجاء المرکب کاف با کاف با کاف الف. الحمدللہ, الف تو پیارا سا ہو گیا. اچھا, سب سے پہلے سسٹر آپ نے نا اپنا تعوض ٹھیک کرنا. کیسے, جب آپ تو پر آتی نا, آپ نے فٹافٹ سے ایسے پین رکھ لینا اپنے منہ پہ,
चले मैं आपको कोई और वाइट कलर का पेन आपको साथ दिखाती ताकि आपको नजर देखिए हम पढ़ते आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतान, ठीक है, तो पे आए तो ऐसे ऐसे कर ले ताकि ये तो ना बने, ठीक है। फिर ये होगा कि हम जो लफ्ज हमने होंठों से नहीं अदा करने ना, ये पेन उसको होंठों को पीछे रखेगा। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, फिर बिस्मिल्लाह, एक एक हर्फ को, बा के साथ सीन है, सीन सुकून के साथ है, सीटी को नुमाया कर ले क्योंकि हमने बार बार पढ़ना है ना। बिस्मिल्लाह, और दोबारा जो एक हा है वो आपने सीने वाली अदा करनी ना, बिस्मिल्लाहिर्रह, रह पे जब आए तो वो वाली हा जो है वसत से अदा करनी, ठीक है। फिर इंशाअल्लाह ये जो बाकी सारी तख्तियां और लफ्ज ये सारे ठीक होते जाएंगे। और ठीक है मैम। हरूफ नहीं कहना, ठीक है। जो हम बहुत से ना दम्मा वाले पेश वाले लफ्जों पर हम अक्सर जबर यानी कि फतहा पढ़ते हैं, हम सुकून कहते हैं हालांकि होता सुकून है। इसी तरह से हरूफ नहीं है, हुरूफुल हिजा, ठीक है, हुरूफुल ठीक है। हिजा इल मुरक्कबा, बाह यूं करना है हुरूफुल क्योंकि आगे ता है। हिजाइल मुरक्कबा। ये हम क्यों पढ़ने पे, टाइटल पढ़ने पे आपको इतनी फोर्स करते या कहते पढ़े, इससे ये फायदा हो जाएगा जब हम कुरान के लफ्ज जोड़ जोड़ के पढ़ेंगे ना, फिर ये सारी जो हमारी गलतियां गुलतियां यहीं पे ठीक हो जाएंगी क्योंकि ये कुरान पाक के लफ्ज नहीं है ना। फिर जब हम कुरान पाक के लफ्ज ये कायदे की तख्ती में पढ़ेंगे ना, तो ये वाली जो छोटी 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 मिस्टेक हमारी यहीं पर ही ठीक होती जाएंगी, ठीक है। अब जी आपने मैम। क्या करना है, सबने ये पूरी तख्ती आपने रिवाइज करनी, आपकी यहाँ बारी आई, यहाँ आई, यहाँ जहां भी आपकी बारी आई हो, आपने बहुत अच्छे से कारी का सुन के और इसको इस तरह से तैयार किया करें कि ये आपने ये तख्ती तो करनी है, इसके साथ अगली दो चार लाइनें और भी सुना करें ताकि अगले लेसन में जब आप सुनाएं तो आपकी उसके ऊपर बड़ी अच्छी कमांड ग्रिप हो, ठीक है। तो कैसे अदा करना, एक एक लफ्ज अदा करना है तो हुरूफ हम उनकी स्पेलिंग अदा करते हैं, ठीक है। जैसे बा, काफ, ता, ता, काफ, ता। अब ये जितने भी हुरूफ हैं, जितने भी लफ्ज बन गए, ये इनमें से कोई भी मोटा नहीं था ना। बस किस चीज का ख्याल रखना है, यहाँ जब आप नून कहें तो आपने नून में अपने वाव पर होंठ राउंड में ले आने, ठीक है। इन बस बातों का, छोटी छोटी चीजों का ख्याल रखना है। अच्छा जी, अब हम आ जाते हैं जो हमारा लेसन वैसे चल रहा था। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अद-दर्सुल हादी अशर, तदरीबातुन अलस सुकून। अच्छा जी, अब हैंड रेस हो जाए, मैं एक बल्कि मैं यहाँ तक पढ़ देती हूँ, ठीक है, फिर उसके बाद आप लोग पढ़ेंगे। आप तब तक हैंड रेस कीजिए, फिर मैं नाम शाम सबके लिखती हूँ। या, दोम्मा सीन सुकून युस, रा फतहतैन रन, युसरन, हमजा फतहा बा सुकून अब, قاف فتحة ألف صغيرة قا، أبقى، تا فتحة را سكون تر، ضاد فتحة ألف صغيرة ضا، ترضى، تا فتحة نون سكون تن، سين فتحة ألف صغيرة سا، تنسى، तंसा। किस चीज का ख्याल रखना है कि जब हम स्पेलिंग कर रहे हैं तब तो मैंने इसको तन ही कहना, तब तो नहीं करना, तब इसको पूरा इजहार करके पढ़ना है। फिर आगे देखेंगे अगर कोई कवायद अप्लाई हो रहे हैं नून साकिन के तो फिर हम उसको उसी तरह से पढ़ेंगे। बा आ गया तो फिर कलकला जरूरी है, ठीक है, इन चीजों को हमने छोड़ना नहीं है। और ये अलिफ सगीरा जो है इसको भी 2 काउंट देने क्योंकि ये अलिफ मद यानी कि मद असली के कायम मुकाम है। अच्छा जी, मैं नाम लिखती हूँ तो आप उसी तरतीब से पढ़ते जाएं, ठीक है। सिस्टर साइमा, सिस्टर शाकरा, सिस्टर राहीला, सिस्टर साइमा, सिस्टर शाकरा, सिस्टर राहीला,
سسٹر صفیہ اور سسٹر سمیہ، سسٹر شازیہ. کسی کا نام رہ تو نہیں گیا؟ سسٹر عابدہ کہاں ہیں؟ دروں اچھا جی، آپ نے نہیں پڑھنا؟ پڑھنا آپ نے نام ہی نہیں لیا. میں نے کہا تو ہینڈ ریز کرے. چلیں جی، سب سے پہلے آپ سے پڑھوائیں گے سسٹر عابدہ پڑھیں گی سب سے پہلے کلاس میں آتی ہیں، تو یہ آج ان کو انعام ملے گا سب سے پہلے آنے کا. اچھا جی، کسی کا نام میں نے نہیں لکھا تو مائک آن کر کے بتا دیں، ٹھیک ہے؟ رسنا نہیں کسی نے گلناز، مجھے بلایا نہیں تھا، ٹھیک ہے، ٹھیک ہو گیا. میں نے کہا کسی نے رسنا نہیں ہے کہ مجھے ٹیچر نے میرا نام نہیں لیا. بعض دفعہ نا اسکرین پہ ہمیں سارے نام نظر نہیں آ رہے ہوتے، وہ جب میں اس کو کر تو رہی ہوں تھوڑا سا اوپر نیچے بار کو، لیکن وہ کچھ نام نظر آ جاتے کچھ نہیں. چلیں جی سسٹر آپ شروع کریں، یہاں سے 3 لفظ، ٹھیک ہے؟ 3 لفظ پڑھیں گی آپ. سسٹر عابدہ شروع کریں یخشا سے. اوکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا فتح خا سکون یخ، شین فتح الف صغیرہ شا، یخشا. خواہ کو پرومیننٹ کریں، دوبارہ پڑھیں اس کو، خواہ کو صحیح طرح سے ادا کریں، پورا لفظ یا دوبارہ پڑھیں. یا فتح خا سکون یخ، الحمدللہ. شین فتح الف صغیرہ شا، یخشا. یا فتح سین سکون یس، آئین فتح الف صغیرہ آ، یس آ. الحمدللہ. یا فتح تا سکون یت، لام دمہ واو سکون لو، یت لو. الحمدللہ. ایکسیلنٹ ہو گیا، بہترین ہو گیا. سسٹر یہاں پہ سائمہ کیا پڑھا ہے میم؟ پیش پہ کیا پڑھا ہے؟ پیش ہے کیا پڑھے گی؟ لام. ضمہ ضمہ ضمہ، ٹھیک ہے. کون پوچھ رہا ہے؟ میم سائمہ. سائمہ، آپ کی ہی باری ہے نا، میں یہاں پہ لکھ دیتی ہوں، آپ نے اس کو ضمہ پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ ضمہ. ٹھیک ہو گیا، آپ کے ایک پہ ہی ضمہ آ رہی ہے، ٹھیک ہے؟ اس کو ضمہ کہتے ہیں، اس کو فتحہ کہتے ہیں، اس کو کسرہ، ٹھیک ہے؟ آپ پہ ساری حرکتیں آ رہی ہیں، تو آپ اپنی حرکتیں ٹھیک کر لیں، ٹھیک ہے؟ اوکے. یہ والی حرکتیں، وہ والی حرکتیں نہیں، یہ والی حرکتیں. چلیں جی شروع کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الدرس الحادی عشر، تدریبات علی السکون. یا فتح خا سکون یخ، نہیں، یہاں سے پڑھیں شا ید، فتح یہاں سے پڑھیں سسٹر، یخ نہیں، یہاں سے پڑھیں ید، یہاں سے پڑھیں. ید. یا فتح دال سکون ید، عین ضمہ واو فتح واو سکون، سکون یدعو، یدعو. ٹھیک تا ہے. فتح جیم سکون تج، را میم یہ اس میں کو نے کیا لکھا ہے، کہیں گے؟ یہ میں نے لکھا ہے کسرہ. کسرہ، را کسرہ، یا ٹھیک، سکون تجری. ٹھیک ہے. یا فتح ہا سکون یہ، دال کسرہ یا سکون دی، یہ دی. اچھا اب آپ لکھیں. یدعو تجری نہیں یہدی. لوٹائیں بے شک صدق نہ. اللہ العظیم. اچھا، چاہے نہ لوٹایا کریں، وہ ایک دفعہ پڑھا ہوا بھی ٹھیک ہوتا ہے، ٹھیک ہے. اچھا جی، سیکھنے کا اعوذ باللہ. ایک منٹ رکیں ذرا. اب آپ نے پڑھنا نا، اب آپ ذرا ان باتوں کا خیال رکھیے گا. جب بھی آپ نے ہجے کرنے ہیں نا، اب وہ جو ایک ایک لفظ کو توڑ توڑ کے پڑھنا تھا نا، وہ پیچھے ہم نے ختم کر دیا. اب ہم نے جب ہجے پڑھنے ہیں نا، آپ نے ٹوٹنے نہیں دینا. آپ کہیں یا فتح دال سکون ید، عین ضمہ واو سکون عو، یدعو. تا فتح جیم سکون تج، را کسرہ یا سکون ری، تجری، تاکہ وہ ایک ایسے لگے فلو میں جا رہی ہے بات. ٹھیک ہے سسٹر سائمہ؟ اب آپ نیکسٹ جو آپ نے تیاری کرنی ہے نا، وہ آپ ایسے کیجئے گا کہ
बहुत अच्छा सा सुन के अहिल लिखें। अच्छा जी, जब आप लोग बारी नहीं होती ना आपकी, तो आप अपना माइक ऑफ रखा करें, जिसने लेसन सुनाया है वो अपना माइक ऑन रखा करें, ताकि वो साथ साथ समझे भी बात को। ठीक है, सिस्टर आबदा का हो गया, सिस्टर साइमा का, सिस्टर शाकरा के बच्चे। أعوذ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم रहमान, رح रहमान। بسم الله الرحمن الرحيم الدرس الهادي عشر تدريبات على السكون सुकून, ठीक हो गया। अच्छा जी, सिस्टर आपने या यहाँ या तक पढ़ना, ठीक है। या से या हदन यादी से ना योगनी, यो नहीं से या दोमा गाइन सुकून यो नून कसरा या सुकून नी यो नी यो नी हमजा फतह लाम सुकून अल قاف فتاة تا سكون قط القط अलक़त, همزة क़त, القط हम्स, القط हम्स हम ले आए, ठीक है। ये القط ख वाली आवाज ले आए। القط नेक्स्ट, همزة همزة فتحة ميم سكون أم ها كسر لام سكون هل أم هل अमहिल, ठीक हो गया जी, अल्हम्दुलिल्लाह, बेहतरीन हो गया। अच्छा सिस्टर, हम ना, चूंकि हमने बार बार बिस्मिल्लाह पढ़नी है, हर काम से पहले बिस्मिल्लाह पढ़नी है, और ये मतलब एक कॉमन गलती है, सिर्फ आप नहीं करती। हो सकता है आज से कुछ टाइम पहले जब मैंने भी तजवीद नहीं सीखी थी, मैं भी इसी तरह पढ़ती हूँ, या हम बच्चे जब होते हैं शायद तब से हमने रवानी से याद किया, तो हम इसको अक्सर रहमान कह देते हैं। ठीक है, तो बहुत तवज्जो से गौर किया करें कि मैं जो लफ्ज अदा कर रही हूँ कहीं जेर जबर पेश फतहा दोमा कसरा की गलती ना हो जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ठीक है। और जब भी आपको जो याद हुआ हुआ लेसन है ना, अपने पे भरोसा नहीं करना, देख के पढ़ा करें, ठीक है। जो सूरतें आपको जुबानी आती हैं उन पे तो आप बिल्कुल भरोसा ना करें कि जब आप तिलावत कर रहे हैं आप देख के तिलावत किया करें, बाज़ दफा हम अपनी जो याद की हुई गलतियां वो रिपीट कर देते हैं, ठीक है। चलें जी, अल्हम्दुलिल्लाह। अब आ जाए सिस्टर राहिला। जी सिस्टर। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम शाबाश, अल्हम्दुलिल्लाह, बेहतरीन पढ़ा। जज़ाकिल्लाह। अद्दर्सुल हादिया अशर तदरीबातुन अला सुकून। यहाँ से पढ़ें। हमजा, अच्छा ये मैं फर्स्ट टाइम पढ़ रही हूँ, अल्लाह करे अब ठीक हो। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, मुझे पता है, हमें पता है कि हमारे जो स्टूडेंट नए भी कोशिश करते हैं, हम कहते हैं जी। करें कोशिश, कुछ नहीं होता। हमजा कसरा काफ सुकून इक रा फतहा हमजा सुकून रा इक रा फा फतहा रा फर गैन फतहा हाँ, फा फतहा रा सुकून फर गैन फतहा बा सुकून गब फर गब फा फतहा नून सुकून फन स्वाद फतहा बा सब फन फन सब फन सब। अच्छा, अब मैं आपको एक चीज बताऊं, यानी कि जी माइंड नहीं करना आपने, एक चीज मैं जी आपको जी जी बताती हूँ। जो अब पिछली पूरी तख्तियां पढ़ के आए हैं ना, उनको ये अंदाजा होगा कि जब हमने स्पेलिंग करने हैं तो तब हमने इसको फोन ही करना, हाँ ठीक जी, है। वो मुझे आइडिया हो गया था पहले। हाँ ठीक है, क्योंकि जब हम स्पेलिंग कर रहे हैं यहाँ तक, स्पेलिंग के बाद हमें नहीं पता आगे कौन सा हर्फ है, ठीक जी है। जी वो तो हमने जब सौद पढ़ा देखा तो हमें पता चला ना कि अब यहाँ पर बिल्कुल एक इख्फा करना पड़ेगा, ठीक है। और बिल्कुल। ये जो रॉ है ना, आप अपने पास लिखें, अभी लिख लें। जी कलकला जी के जो है ना, वो है कौफ, तो, बा, जीम और दाल। ये जब आप जी वैसे भी कुरान पाक पढ़ रही हैं, आयत पढ़ रही हैं, आप देखा करें कहीं इन हुरूफ के अलावा तो नहीं मैं कलकला कर रही। रॉ पे बिल्कुल। तकरीर है, ठीक है, फर नहीं, इसको फर, फर फर। फर लोगों का कलकला किस किस पे होता है, रॉ पे हो जाता है, गईन पे हो जाता है, दौद पे। हम कह देते हैं तदलील, और मैंने भी बड़ा ठोक के याद किया था, तदलील, तदलील नहीं था वो, तदलील। इसी तरह से हम जी कर देते हैं बिल्कुल। योगनी। तो ये जो जिन पे ज्यादा जरा हो जाता है ना, मीम पे कर जाते हैं लोग कलकला, इसी तरह से लाम हिला देते हैं।
تو وہاں پر جی ہم جی نے ذرا زیادہ کانشیس ہوकर پڑھنا ہے کہ اچھا یہاں پر ہم کیا کریں گے، مخرج پر تھوڑی سی دیر کے لیے کچھ منی رک سیکنڈز کے جائیں لیے گے. رک جائیں، ٹھیک ہے. پھر یہ جی فرغب، غب، اب با نے تو لوٹنا ہی ہے، ٹھیک ہو کیا. جی اچھا جی، بالکل ٹھیک ہے. الحمدللہ آپ نے بہترین کوشش کی. صرف جزاک پتہ فرق کیا پڑتا ہے جو پرانے اور نئے پڑھنے والوں کا، ابھی آپ کا فلو آئے گا، وہ آئے گا کیسے، وہ جو آج ہم نے تختی پڑھی ہے نا، ابھی ہم مرکبات پڑھ رہے ہیں، دو دو کو جی جوڑ رہے ہیں، پھر ہم بالکل. ان کی پڑھیں گے حرکات، پڑھیں گے ہر ہر حرف کی تین تین حرکات، جیسے بچے سیکھتے ہیں ویسے ہی سیکھ جی رہے جی. ہیں. وہ تختیاں کریں گے، یہاں تک آتے انشاءاللہ فلو میں آ جائے گا، ٹھیک ہے. باقی کوشش فرسٹ ٹائم ایسے تختی کی ہے نا کہ جس میں لفظوں کو ملا کے وہ کرنا ہے، ورنہ ملا تو آپ کے، ڈائریکٹ ہاں جی، تو وہ زبان الحمدللہ. پہ یہ اور لفظ نہیں آ رہے کوشش کس سب طرح نے سے. کرنی، میں تو خود کہتی ہوں کوشش بالکل سب کریں گے، ٹھیک ہے. انشاءاللہ. چلیں جی، انشاءاللہ الحمدللہ. میم پلیز، سسٹر میم جی، میم ایک کوشچن تھا، فون سب ہے، نون یہاں پہ مخفی ہے، لیکن کون سی جگہ پہ نون مخفی نہیں ہوتا؟ اظہار کہاں پہ ہوتا ہے آپ یہ پوچھیں، ٹھیک ہے. مخفی ہو یا نا، اظہار کہاں پہ ہوتا ہے. بس آپ نے قرآن پاک میں جہاں بھی دیکھ لیں نون ساکن ہے، اس کے بعد حروف ہلکی آ جائے. حروف ہلکی ہم نے سیکھے ہیں نا کون کون سے 6 حروف ہیں، وہاں پر نون کا پورا پورا اظہار کر دینا ہے. نشان لگانا ہے قرآن پاک میں تو سب سے آسان جو سورہ قریش یاد بھی ہوگی، من خوف، ٹھیک ہے. نون ساکن ہے، آگے خو آ رہا ہے ادنا الحلق سے، ٹھیک ہے. وہاں پہ نشان لگا لیں، پھر یاد رہ جائے گا. اظہار کہاں ہوتا ہے؟ جہاں نون ساکن کے بعد حروف ہلکی میں سے کوئی حرف سے آ جائے، ہلکی آ جائے. ٹھیک ہے. تو کیونکہ اخفا کے لیٹر زیادہ ہیں، ہم کیا کرتے ہیں، اقلاب، اظہار اور ادغام کے علاوہ باقی سارے حروف پر اخفا کرتے ہیں. کیونکہ اگر ہم سارے یاد کریں گے نا پھر مشکل ہو جائے گی. ان میں چوزن سے ہیں، تھوڑے تھوڑے سے ہیں، وہ یاد کر لینے ہیں مجموعے. باقی ہم نے کہنا یہ باقی جتنے بھی ہیں سارے اخفا والے ہیں. ٹھیک ہو گیا جی. اچھا جی، سسٹر صفیہ آئیں، آپ نے یہاں سے جی شروع کرنا ہے، پہلے لفظ سے جی شروع کریں. سسٹر جی. صفیہ باجی کہاں سے؟ آپ پہلی لائن سے شروع کریں گی، اس سے پہلے ٹائٹل پڑھ لیں، یسرا سے شروع کریں گی. اچھا، بسم اللہ. پہلے بسم ٹائٹل پڑھیں. اللہ الرحمن الرحیم. الدرس الحادی عشر. تدریبات علی السکون. الحمدللہ، بہترین ہو گیا. جی، اب کہاں سے پڑھنا باجی؟ شروع سے پڑھ لیں، تین تین لفظ پڑھ لیں شروع سے. یہ ون ہر سے. شروع سے پڑھ لیں، یا، ضمہ، سین، سکون، یس. اچھا یہاں سے، اچھا ٹھیک. بسم یا ضمہ سین سکون یس. را فتح رن یسرن. حمزہ فتح با سکون اب. قاف فتح الف صغیرہ قا اب قا. تا فتح را سکون تر. دعا ضمہ الف صغیرہ دعا تر دعا. یہ ضمہ نہیں تھا، یہ ٹنگ ٹویسٹر تھا، سوری یہ فتحہ تھا. سوری باجی. جی چلے کوئی سوری بات باجی. نہیں، کوئی بات نہیں، ہوتا ہے، یہ ہوتا ہے، ہمارے ساتھ بھی ہوتا ہے. کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ ہم نے جو بچپن سے زیر زبر پیش پڑھنا شروع کی تھی، ہمیں اسی طرح سے عادت تھی نا. کوئی بات نہیں، جی ہوتا ہے، سوری. کوئی بات نہیں. الحمدللہ بہترین ہو گیا، بہترین. آپ نے فلو میں پڑھا، مزہ آیا. چلیں جی، سسٹر سمیہ آپ آئیے گا. السلام علیکم میڈم. وعلیکم أعوذ السلام ورحمۃ اللہ بالله من وبرکاتہ. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الحادي عشر. تدری تدريبات على السكون. تدریباتن، میں نے آپ کو اسپیلنگ بھی لکھ دی ہے، جی جی ٹھیک ہو گیا. ٹھیک ہے؟ تدریبات. یہاں سے شروع کریے. جی جی. تا فتحہ نون سکون تن. سین فتحہ الف صغیرہ سا سا. یا فتحہ خا سکون یخ. شین فتح الف صغیرہ شا یغشا. یا فتح سین سکون یس. عین فتح الف صغیرہ الحمدللہ، یسعا. الحمدللہ بہترین ہو گیا، بہترین کوشش. ٹھیک ہے. کوشش کرنے والے کو قرآن میں جب ہم کوشش کرتے ہیں تو دگنا اجر ملتا ہے. ٹھیک ہے.
تو جب کبھی ایسے جب ہم ایفرٹ لگا کر پڑھتے ہیں نا تو یہ سوچا کریں کہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ بہت اجر دے گا. ایک چیز چھوٹی سی مسٹیک ہوگی، آپ نے نا خا کو غین کی طرف آپ نے کہ یا نہیں ہے، جی جی یا یخشا شا، ٹھیک ہے. جی اور یہاں پہ آپ ویسے تھوڑی سی یخشا کنفیوز ہو گئی، یہاں پہ آپ جی نے آپ دوبارہ پڑھ لیا تھا صحیح، ٹھیک ہے. باقی ماشاءاللہ جی جی بہترین ہو گیا. ٹھیک اچھا جی سسٹر شازیہ آپ آئیے گا، آپ یہاں سے شروع کریں یتلو سے. جی ٹائٹل لگا دیں، میں ٹائٹل. ہاں ہاں ٹھیک ہے جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الدرس الحادی عشر. تدریبات علی السکون. یا فتح تا سکون یت، لام دما واو سکون لو، یت لو. یا فتح دال سکون ید، عین دما واو سکون او، ید او. تا فتح جیم سکون تج، تج. را، را کسرہ یا سکون ری، تجری. بہترین ہو گیا الحمدللہ الحمدللہ. اچھا جی یہ جو الف ہے یہ کیوں نہیں پڑھا جاتا، اس کے اوپر صفر دائی. میڈم ایک بات پوچھنی تھی، میڈم ایک بات پوچھنی جی تھی، جی جی یہ یتلو پہ کے ساتھ جو الف ہے اس پہ وہ صفر ڈائری بنا ہوا ہے، صفر تو اس دائی. کا کچھ یدعو پر وہی بھی اسی بتا طرح رہے بنا تھے. ہوا ہے؟ ہاں جی یہ نا اصل میں تو جو ہم واو الف لگاتے ہوتے نا یہ جمع کی نشانی ہوتی ہے، لیکن رسم الخط میں قرآن مجید میں جو یہ والے ہیں نا، آپ نے تو وہ تلا یتلو پڑھا ہوا ہے نا، دعا یدعو پڑھا ہوا ہے نا. یہ ہم نے دیکھا کہ یہ واحد ہے، ہم کہتے ہیں دعا یدعو، پھر یدعونا تدعو ادعو. اب قرآن مجید میں یہ الف اکثر لگا ہوا نظر آ جائے گا. ویسے جب ہم ٹیبل بنائیں گے، ٹیبل پہ ہم صرف ایسے لکھتے ہیں، ٹھیک ہے، ٹیبل پہ ہم نہیں بناتے، لکھتے نہیں ہیں. تب ہم صرف اتنا لکھتے ہیں تاکہ ایسے نہ لگے کہ یہ جمع کا واو ہے. اور ویسے تو ہمیں پتہ چل ہی رہا ہوتا ہے کہ اس کی نشانی نون والی ہے، لیکن جب آگے آگے اگلے کورسز میں ہم نے جانا ہے نا، تب وہ کہیں کہیں پر نون ڈراپ بھی ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے. تو یہ ایک الف لگانے کا مقصد یہ ہے کہ یہاں پر یہ الف پڑھا تو نہیں جائے گا، لیکن رسم الخط میں یہ اس کو قرآن پاک میں آپ کو کئی جگہ پر مل جائے گا، ٹھیک ہے. تو اس کا کام یہ. میڈم ایک بات، ہوں جی ایک بات اور مجھے کہنی تھی کہ آپ نے QC 3 میں ڈالا ہوا ہے نا وہ ہمارا یہ عربی مصحف ڈالا ہوا ہے، تو یہ آپ تجوید پہ بھی ڈال دینا تاکہ یہ لوگ بھی تھوڑے مستفید ہو جائیں QC3 میں، تجوید میں. QC3 میں ہم نے عربی مصحف ڈالا ہے. ہاں نا ڈالا نا آپ نے، وہ مطلب وہ آپ نے ورڈ ٹو ورڈ معنی بھی آ رہے ہیں، تو اس طرح ان کا بھی تھوڑا سا ہو جائے گا نا اچھا آپ وہ عربی. کہہ رہے ہیں جو ایزی قرآن وغیرہ. ہاں ہاں وہ تھوڑا اچھا سا اچھا لوگوں کو آسانی اور ہو جائے گی، زیادہ اچھی طرح سمجھ میں آ جائے گا، اور پھر اچھا مجھے پتا پڑھ چل گیا آپ کہہ رہی ہیں وہ ایک یا لرن یا اگر وہ قرآن کے پڑھنا نام سے. چاہیں تو موبائل سے ہی پڑھ لیں گے کبھی، اس لیے کہہ رہی میں ہاں ٹھیک ہے، بہت آپ کہہ آسانی رہی ہو جائے گی. ہیں ایک لرن قرآن میں نے ایپ شیئر کی تھی اپنے ہاں QC والوں کے لیے، اس میں ہر لفظ کے ساتھ ساتھ اس کا اسی باکس میں نیچے ترجمہ لکھا ہوا. وہ کہہ رہی ہے نا سسٹر آپ. چلے آپ مجھے اسکرین شاٹ بھیجیے گا، پھر میں انشاءاللہ اس گروپ میں بھی سینڈ کر دوں گی. ظاہری بات ہے جس کا جتنا فائدہ ہو جائے. چلیں جی میم سسٹر جی. میم یہ یسرا جو ہے اس کا ایک دفعہ ہجے دوبارہ کرتے اچھا یہ جو فقط ہے. سب سے پہلے تو اس کو ہم نے یسرا نہیں کہنا، یسرا ٹھیک ہے، یسرا. ہم اس کو آواز دیتے ہیں یسرا، ہم ایسے تو نہیں کہتے نا یسرا، ایسے تو نہیں بولتے نا. اچھا یا ضمہ سین سکون یس، را فتحتین رن، یسرن. فتح تیرن. فتحتین. میں آپ کے ساتھ اچھا شیئر کرتی ہوں، ٹھیک ہے، گروپ پہ، گروپ میں ہے اوکے نا میم، آپ. فتح ہاں فتح تین. فتحتین جب دو ہوں گی. آپ نے کوئی QC کیا ہوا ہے؟ جی QC1 QC2 کیا ہوا ہے، QC3 QC2 کر رہی ہوں. ٹھیک ہے، 1 اور 2 کیا بہترین. جب ہم کہتے ہیں واو نون یا نون والی جمع بنتی ہے نا، تو اسی طرح سے یا نون اور الف نون والی تسنیہ، یعنی ان دونوں کے درمیان میں جو ہم کہتے ہیں ہوا، ہما، ہم، تو یہ جو دو والی بات ہوتی ہے نا، اس میں یا نون اور وا نون اور یہ اوپر فتح آ جاتی ہے، تو ہم کہتے ہیں دو فتح ہے، تو کہتے ہیں فتحتین.
ٹھیک ہے، اگر زیادہ ساری فتح ہوتی تو ہم کہتے ہیں فتحتینا فتحتونا، ٹھیک ہے، اب ہم نے اور فتحتین کہنا ہے، ٹھیک ہے، 2 اور فتح ہے، دماتین اور کسرتین وہی ہے کسرتین، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، سسٹر گلناز آ جائیں۔ ہاں جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الدرس الحادی عشر، تدریبات علی السکون۔ جی ماشاء اللہ۔ اچھا جی سسٹر، اس کو تھوڑا صاف کر دوں، یا ریز کر دوں اس کو؟ ضمہ غین سکون یو، نون کسوہ یا سکون یغنی، حمزہ فتح لام سکون ال، قاف فتح تا سکون قط، القط، حمزہ فتح میم سکون ام، ہا کسوہ لام سکون ہل، ام بہترین ہل۔ ماشاء اللہ۔ یہ ہماری سسٹر ہمارے ساتھ نہیں ہے نا، اور آپ نے بڑی اچھی کوشش کی ماشاء اللہ، بہت اچھی کوشش کی، بہترین ہو گیا۔ اسی حوصلے، اسی جذبے کے ساتھ، اسی ہمت کے ساتھ جاری رکھیں، انشاءاللہ انشاءاللہ فلو بھی آ جائے گا۔ جو فلو بھی تھوڑا تھوڑا سا لگتا ہوتا ہے نا کم ہے، وہ کیوں؟ کیونکہ ابھی آپ نے نا پیچھے سے 11 لیسن یعنی کہ 10 لیسن پیچھے سے ابھی آپ نے کور کرنے ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا، یوگنی کو دوبارہ ذرا ایک دفعہ غور سے سب لوگ دیکھیں۔ یا ضمہ غین سکون یو، غین کی آواز چلا دیں، ٹھیک ہے، اگر چلائیں گے نہیں نا تو پھر اس پہ جھٹکا آ جائے گا۔ یا ضمہ غین سکون یو، نون کسرہ یا سکون نی، یومی، ٹھیک ہو گیا؟ باقی الحمدللہ القط امہل آپ نے بہت اچھا پڑھا تھا، ٹھیک ہو گیا جی، بہترین ہو گیا۔ آپ نے تا پہ جو ہمس آنا چاہیے تھا وہ بھی آ گیا، اور آپ نے اس کو ہلایا، آم ہل نہیں کیا تھا، ٹھیک ہے، آم ہل، اور دونوں یہاں پر تھے سکون کے ساتھ، ایکسیلنٹ ہو گیا ماشاءاللہ۔ چلے جی، اب ہم آتے ہیں اپنی قرآن کی آیات پر، ماشاءاللہ سے الحمدللہ سے ہم سورۃ اللیل پر آ گئے، الحمدللہ الحمدللہ۔ ہمارا اب جو سفر ہے 30ویں پارے کا انشاءاللہ اپنے پورا ہونے کی طرف جا رہا ہے، ٹھیک ہے، پھر ہم انشاءاللہ 29ویں پارے پہ آئیں گے، اور پھر تبارک اللہ سے شروع کریں گے، یعنی کہ جب ہم 29واں پارہ شروع کریں گے تب ہم یہ کر لیں گے کہ ساتھ ساتھ ہم سورہ ملک کو حفظ کریں گے، کیونکہ پہلے سے حفظ ہوگی بہت سے لوگوں کو، لیکن تھوڑی غلطیوں کے ساتھ ہم نے یاد کی بھی ہوتی ہے نا، تو اب کوشش کر کے ان غلطیوں کو نکال کے بہت اچھے سے یاد کر لیں گے، کیونکہ یہ تو ہم نے بار بار پڑھنی ہوتی ہے نا سورہ۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والليل إذا يغشى، والنهار إذا تجلى، وما خلق الذكر والأنثى، إن سعيكم لشتى، فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى، وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى، وما يغني عنه ماله إذا تردى، صدق اللہ العظیم۔ آج ہم انشاءاللہ 11 آیات کور کریں گے، نیکسٹ لیسن میں اگلی 10 آیات کو پورا کریں گے تو ہماری سورہ لیل عید سے پہلے انشاءاللہ کمپلیٹ ہو جائے گی۔ چلیے جی، اچھا جی، ایک آیت کو میں نے اینالائز کرنا ہے، باقی آپ لوگوں نے اپنے ایک دفعہ پھر سے ہینڈ ریز کریں اور میں سب کے نام لکھوں گی، ٹھیک ہے، ایک ہی دفعہ میں سب لوگ ہینڈ ریز کر لیں، مجھے اندازہ ہو جائے، پھر میں جس کا نام نہ لکھ پاؤں مجھے بتا دیجیے گا۔
यहाँ पे लिखते हैं सिस्टर्स। अच्छा जी, साइमा, सिस्टर समिया, सिस्टर राहीला, सिस्टर आबिदा, अरीबा और गुलनाज। सिस्टर आबिदा, सिस्टर अरीबा और सिस्टर गुलनाज। ठीक है, 1 2 3 4 5 6, एक नाम रह गया, किसका रह गया मुझे बताएं जरा। सफिया। सिस्टर शाकरा, सिस्टर सफिया। ठीक है, अब आपके सबके नाम आपको शो हो गए। जी। चले जी, अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है, इसी तरतीब से मेरा आप नहीं लोगों ने हुआ आ जाना। शाजिया का। शाजिया, लिखा हुआ है, लिखा कर आती हूँ। वो शाकरा लिखा था। ठीक है, मैं भी यही समझी थी शाह से। ठीक है, अब इसी तरतीब से आप लोगों ने आ जाना है। ठीक है, 1 2 3 में। पहली आयत को मैं करती हूँ और से सुनिएगा। अच्छा जी, वाव फतहा के साथ राउंडिंग का ख्याल रखेंगे। हमजतुल वस्ल को गिरा के वाव की फतहा को लाम के साथ मिलाना है। लाम 2 बार अदा होगा। अच्छा जी, अब इसको क्या, किस बात का ख्याल रखना है कि इसको हिलाना नहीं। और लाम के साथ जब हमने फतहा देखी फौरन हमें या नजर आई, तो अब ये बन जाएगी लीन, यानी कि या लीन का कायदा होगा। नरमी से अदा करेंगे, जैसे हम कहते हैं लई, दुबई, वई, इस तरह से। ठीक है, अब इसके बाद लाम कसरा के साथ है, एक हरकत है, सिर्फ एक हरकत, तो इसको ली। ठीक है, इसके बाद ई, ये भी एक हरकत। ठीक है, ई लिख लें इसके साथ। और जा, ईजा, 2 काउंट करेंगे। क्यों? क्योंकि हमें यहाँ पर मद असली नजर आ रही है। अलिफ से पहले फतहा, यानी कि मद असली, 2 काउंट। अच्छा जी, या को जो हमने फतहा को गोइन साकिन से मिलाना है, तो हिलाना नहीं है, आवाज चलानी है। ठीक है, और अदना उल हलक से अदा करना है। शीन की फतहा को अलिफ सगीरा के साथ 2 काउंट देंगे, तो बन जाएगा योशा। ठीक हो गया जी। अब कोशिश करें यहाँ से सिस्टर साइमा आ जाए, साइमा अंजुम। पैंट है वो भी अऊज़ु पहनी है। मैं भी आके बिल्लाहि निकालती हूँ, पैंट तो आखिर में डालती हूँ। सॉरी। अच्छा सॉरी। जी, हाँ, अपने माइक जरा सब म्यूट करके सिर्फ वो सिस्टर अपना माइक ऑन किया करें जिनके पीछे एक तो शोर ना हो, उनका चले खैर होती है ना, कोई बोल रहा हो पीछे तो चले माइक ऑन भी रहे, कोई बात नहीं। लेकिन अगर आपके पीछे शोर है तो जरूर बंद किया करें। सिस्टर साइमा आइएगा। जी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल्लैलि इज़ा यग़शा। 1 मिनट, 1 मिनट, हमने पढ़ना नहीं है, हमने एनालाइज करना है। आप आयत को एनालाइज करें, फिर अपनी आयत आप पढ़िएगा। ठीक है, अभी आप अभी आप हमें बताएं कि हमें सबसे पहला रूल यहाँ पे क्या करना चाहिए। वाव, वाव फतह और लाम लीन। वल्लई। नहीं, वो मैंने कर दिया, वन नहार पे आए। अच्छा, वाव फतह, अब यहाँ क्या आएगा? नून। अच्छा चलें, गौर करें। ठीक है, गौर करें आप। वाव की फतहा को नून के साथ जब मिलाना है, तो अलिफ भी गिर जाएगा, लाम भी गिर जाएगा। लाम तारीफ है। और ये लाम क्यों गिरता है? जब हमें नजर आ जाए ये मुशद्दद है ना, अगला हर्फ, अलिफ लाम के बाद अगला हर्फ मुशद्दद हो, तो फिर शमसी और कमरी हरूफ वाला कायदा यहाँ पर अप्लाई हो जाता है। अब हमने क्या करना है, वाव की फतहा को डायरेक्ट जाके नून के साथ मिलाना है। और इस बात को अपने पास लिख लें कि नून मुशद्दद और मीम मुशद्दद जब भी ये तशदीद के साथ आएंगे तो उनको 2 काउंट पुल करेंगे। ठीक है, वन, वन, नून 2 मर्तबा है, मुशद्दद है, तो यहाँ पर हम गुन्ना करेंगे। ठीक है, फितरी गुन्ना।
جی ٹھیک ہے، اب آپ ہمیں بتائیں کہ ہا فتحہ کے ساتھ اب الف نظر آ گیا ہے، تو یہاں پر ہمیں کتنے کاؤنٹ دینے چاہیے؟ اب ٹو کاؤنٹ. ہا کو لمبا کرنا ہے، ہا ہا را ہا ری. اچھا، یہ دیکھیں، اس کو بتانے کا قاعدہ کیا ہوگا؟ مجھے پتا ہے کہ ابھی آپ نے ہمارے ساتھ وہ سارے رولز نہیں کیے، لیکن آپ سیکھیں، ٹھیک ہے، سمجھ لیں اس کو کیسے ہم یہاں بتایا کریں گے۔ ہا کی فتحہ، فتحہ کے بعد الف جب نظر آ جائے، دوستیاں ہیں نا ان کی، یہ انہوں نے بہت اچھی دوستی کی ہوئی ہے فتحہ نے اور الف نے۔ اب یہ کیا کرتے ہیں، دونوں مل جاتے ہیں، اب ملیں گے تو ظاہر بات ہے شرارت کریں گے، اب یہ کہیں گے کہ ہم نے ایسے سیدھے نہیں آپ کو جانے دینا، آپ کو یہاں پر ٹو کاؤنٹ مد بنانی پڑے گی، مد بنا کے آگے جائیں۔ تو اب یہ کون سی مد بن جائے گی؟ اس کو ہم کہا کریں گے یہ مد اصلی مد ذاتی ہے، ٹھیک ہے، یعنی کہ واؤ پہ راؤنڈنگ ضروری ہے، نون پر تشدید ہے، فطری غنہ ضروری ہے، ہا کی فتحہ کو الف سے ملا کے ٹو کاؤنٹ دینے ہیں، را پر کسرہ نظر آ گئی تو اس را کو ہم مرکک یعنی کہ پتلا پڑھیں گے، اور اس کے لیے ہم اپنے پاس مصحف پر لکھ لیں گے آر آئی، آئی تک ری، ری، ٹھیک ہے۔ اب اس کو ہم نے نہار موٹا سا نہیں کرنا، ٹھیک ہے، اس کو پتلا پڑھنا ہے۔ اب ایزا کو بتائیں، بالکل یہ میں نے یہاں بھی لکھا ہی ہوا ہے جی، ایزا کو ہم کیسے میم کریں یہ گے؟ حمزہ، جی حمزہ کسرہ، حمزہ جی کسرہ، جی، زا فتحہ، اس کے آگے الف ہے تو اس کو تھوڑا لمبا کر کے پڑھیں گے، نہیں تھوڑا اذا. نہیں، تھوڑا نہیں، ہمیں پتا ہے جی ٹو کاؤنٹ، ٹھیک ہے، تھوڑا زیادہ نہیں، ٹو کاؤنٹ، ٹو کاؤنٹ مد اصلی، ٹھیک ہے، ایسے بتائیے، ٹو کاؤنٹ مد اصلی، مد ٹو اصلی، کاؤنٹ مد اب اصلی، انشاءاللہ یاد بھی رہے گا، ٹھیک ہے آپ کو، جی ٹو کاؤنٹ مد اصلی، اذا، ٹھیک ہے، تا کسرہ، جیم فتح کسرہ، فتح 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 نہیں سوری تا، تا کوئی بات نہیں، سوری، تا فتحہ، جیم فتحہ، لام شد فتحہ، تجلی. یعنی کہ اب یہاں ہم تشدید والے حرف پہ بتائیں گے کہ اسلام کو ہم نے 2 مرتبہ ادا کرنا ہے، ٹھیک ہے، تجل، اب کیونکہ یہ دیکھیں تجل لا، ایک دفعہ ہم اس لام کے ساتھ سکون ملا اور رہے لام فتحہ، ہیں، لام ہاں سکون اور لام فتحہ مل کے بنتے ہیں شد، ٹھیک ہے، دو لام، 2 لام ہو گئے، تجلا اور ہاں، یا یا کو الگ کچھ بھی نہیں ہے، یا کچھ بھی نہیں ہے، دیکھیں میری بات سنیں، جب یہ الف صغیرہ آ گیا نا تو آپ اس کو ایسے بھی لکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ یا کچھ بھی نہیں ہے، یہ بس نہیں ساکن یہ، ہے. ہاں ان کو کرسیاں وغیرہ چاہیے ہوتی نا بیٹھنے بوٹھنے کے لیے، کیونکہ یہ اوپر جو حمزہ الف وغیرہ ہوتے ہیں نا، یہ جو حمزہ ہوتا ہے نا یہ بڑا ہی لاڈلا ہوتا ہے، یہ کہتا ہے مجھے کچھ نہ کچھ دے دو بس میں بیٹھ جاؤں، ٹھیک ہے، تو یہ یا بھی اس نے بس اسی طرح لی بھی ہے، اگر اس کو ہم سپیلنگ کریں گے کھولیں گے تو تجلی نہیں بننا، یہ تجلا ہی بنے گا، ٹھیک ہے۔ تجلا. ہاں ابھی ہم نے جو اپنی تختی کی تھی نا، آپ دیکھیے اس کو تھوڑا سا ریوائز کریں اپنے ذہن میں، اب ہم نے کہا تھا سین فتحہ الف صغیرہ، ٹھیک ہے، اب یہاں پر بھی وہی بات ہو رہی ہے، لام فتحہ الف صغیرہ لا، تو الف صغیرہ جو ہے نا، الف صغیرہ یہ بالکل اسی طرح سے ہم پڑھتے ہیں جیسے ہم الف مد والا پڑھتے ہیں، جیسے ہم کہتے ہیں کہ مد اصلی بنتی ہے تو ہم 2 کاؤنٹ دیں گے، ٹھیک ہے، اب آپ اس آیت کو پڑھیے گا، ٹھیک ہے، صرف اس آیت کو پڑھیں، میم یہ تا تجلا کو یہ اس پوری آیت کو پڑھیں، ون نہار سے شروع کریں، واؤ فتحہ نہیں، الف اب اس کی ساکن. تلاوت کریں، اب اس کی تلاوت کریں، اب تو یہ سارا اینالائز ہو گیا، اب اس کی تلاوت کریں، والنہار اذا تجلا. اچھا اب کس بات کا خیال رکھنا ہے کہ تا جلا نہیں ہے، تجلا، ایک حرکت، ٹھیک ہے، تجلا، تا جیم کو تجلا، برابر پڑھیں گے، مطلب اس کو وہ نہیں کرنا، لمبا نہیں کرنا. لمبا نہیں کرنا، لمبا کہاں بھی کرنا ہے جہاں پہ کوئی مد، یہاں پہ کوئی مد جہاں نہیں بن رہی نا، جہاں پہ ایک حرکت ہو اور آپ کو لگے کہ میرا یہ لمبا ہو جائے گا حرف، تو اگلا فٹافٹ پڑھ لیں،
تا کے بعد جیم جلدی ادا کر لیں. والنہار اذا تجلا. میں نے اس کو خود لمبا کر دیا. والنہار اذا تجلی. تجلا ٹھیک ہو گیا الحمدللہ. اچھا جی، میں نے کہیں سنا تھا کہ جو غلطیاں آپ دوسروں کی نکالے آپ خود بھی کرنے لگ جاتے. میں نے نا ایک لیسن سنا تھا، وہ ایک سسٹر لام پہ ہر بار کر رہی تھی، اس کو لمبا کر رہی تھی، تو میں ان کو منع کر رہی تھی کہ نہ کریں، اور آج دیکھیں میں نے وہ پروف کیا کہ ہم وہ کرتے ہیں. اچھا جی چلیں جی، ماشاءاللہ الحمدللہ بہترین کوشش. کیونکہ جن سسٹرز کا ہمیں پتہ ہے کہ ابھی آپ نے ہمارے ساتھ مدود کے قواعد نہیں کیے، ابھی آپ نے ہمارے ساتھ مخارج پورے نہیں کیے، اس کے باوجود آپ آتی ہیں، کوشش کرتی ہیں بغیر جھجک، بغیر شرمائے. کوئی بات نہیں، غلطیاں ہر انسان سے ہوتی ہیں، غلطیاں نکلیں گی تو نکل جائیں گی. ٹھیک ہو گیا. اچھا جی سسٹر سمیہ آپ آئیے گا. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. واو، واو پہ ہم گول کریں گے، راؤنڈ کریں گے. فتحہ وا، اس کو 1 کاؤنٹ پڑھیں گے. میم فتح الف، یہاں پہ مد اصلی بن رہی ہے، اس کو 2 کاؤنٹ پڑھیں گے. ما و ما. خا پر فتح ہے، اس کو 1 کاؤنٹ پڑھیں گے. خا. لام پر فتح ہے، اس کو 1 کاؤنٹ پڑھیں گے. لا. قاف پہ فتح ہے، جو آگے تشدید والے حرف زا سے مل رہا ہے، جہاں پہ ہم جو الف، اس کو میڈم کیا کہتے ہیں؟ ہاں اس کو ہم حمزہ کہتے ہیں وصل، حمزۃ حمزہ الوصل وصل. اور ہاں جی، لام تاری. حمزہ الوصل اور لام کو ہم ڈراپ کر دیں گے اور یا کے ساتھ اس کو ملا کے پڑھیں گے. قوز، یا پہ فتح ہے، 1 کاؤنٹ پڑھیں گے. قاف پہ فتح ہے، اس کو بھی 1 کاؤنٹ پڑھیں گے. کا. را پہ فتح ہے، اس کو بھی 1 کاؤنٹ پڑھیں گے، لیکن اس کو مخفم پڑھیں گے. واؤ پہ فتح ہے، اس کو بھی ہم راؤنڈ کرتے ہوئے 1 کاؤنٹ پڑھیں گے. وا. آگے حمزۃ الوصل ہے، اس کو ڈراپ کر کے لام کے ساتھ ملا دیں گے. ول. حمزہ فتحہ نون سکون، یہاں پہ ہمارا غنہ ہوگا، ہم اس کو پڑھیں گے. اون. سا پہ اخفا، سوری، کوئی سا بات نہیں، پہ کوئی بات. فتح ہے، اس کو 1 کاؤنٹ پڑھیں گے. آگے حمزہ بھی ہے، یہ اچھا حمزہ. سسٹر ایک منٹ رکے، اب آپ نے یہاں پہ کنفیوز نہیں ہو جانا. یہ جو مد بنی تھی نا، یہ ملانے کی صورت میں حمزہ کو دیکھتے ہوئے یہاں پر مد منفصل جائز بنے گی. ویسے آپ اس کو صرف جیسے 2 کاؤنٹ الف صغیرہ کی پڑھتے ہیں نا، وہی پڑھیں گے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے میڈم جی. تا چلیں. فتح الف صغیرہ سا. والانسا. چلیں اب آپ اس کو پڑھیں، اس آیت کو وا سے شروع کریں. وما خلقت الذکر والانسا. الحمدللہ بہترین ہو گیا. ایک چیز جو میں اس میں ایڈ کروں گی وہ یہ کہ خو کو پر پڑھیں، لام کو باریک پڑھیں، قاف کو پھر دوبارہ پر پڑھنا ہے. اب اس کو کیسے کریں گے؟ خو لا قو، خ میں لا دوبارہ پڑھوں؟ قو. نہیں میں دوبارہ، پڑھا آپ نے ٹھیک تھا، آپ نے پڑھا ٹھیک تھا، اچھا یہ لکھنے میں رہ گیا تھا نا. تو خو ٹھیک ہے. مفخم، را مرکب، قاف مفخم. اب ان کو کیسے پڑھا جاتا ہے؟ پہلے اس کی ایسے پریکٹس کر لیں. خو لا قو، خ لا، خو لا قو. خو پہ ذرا اپنی زبان کو کپ شیپ میں لے آئیں، لام پر بالکل فلیٹ کر لیں. خو لا قو، پھر خلق الذکر، خلق الذکر، پھر ٹھیک ہے، پھر آپ کا بہت اچھا سا ادا ہو جائے گا. الحمدللہ بہترین ہو گیا، ایکسیلنٹ سسٹر. چلیں جی ماشاءاللہ. اب آ جائے سسٹر راہیلہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. حمزہ کسرہ ہے، کسرہ کے ساتھ نون آگے مشدد ہے، تو یہاں پر 2 حرکات جتنا ہم ٹھہراؤ کریں گے. ان سین کے اوپر ہمارے پاس کسرہ ہے، 1 حرکت ہوگی، صفیر کے ساتھ پڑھیں گے سین، اور سین کو عین کے ساتھ جب ملائیں گے تو آواز چلتی ہوئی آئے گی. اس میں یا زبر، عین پر سکون ہے، یا کے اوپر فتحہ ہے اور 1 حرکت ہوگی. کاف پہ ہم تھوڑا سا دما کی وجہ سے ہونٹ ہلکے سے راؤنڈ کریں گے، کو. نہیں ہلکے نہیں، پورے راؤنڈ کر لیں. ہلکے نہیں، ہلکے راؤنڈ نہیں کرنے، پورے راؤنڈ کر لیں. ٹھیک ہے، ہونٹوں کو گول کریں گے اور میم سکون ہے، کم سعیکم. لام کے اوپر فتحہ ہے، 1 حرکت، شین کے اوپر فتحہ 1 حرکت، شین کو تا کے ساتھ ملائیں گے، تا مشدد ہے تو ہمس کی آواز تھوڑی سی کریں گے اس میں، شت، اور پھر پہلے فتحہ. مجھے بتائیے آپ نے تھوڑے تھوڑے والا کہاں سے سیکھا؟ تھوڑا تھوڑا ہم نے کچھ بھی نہیں کرنا.
ठीक है। ठीक है, और सॉरी जब सही। हम मुशद्दद करते हैं ना तो फिर उस हम्स को भूल जाना है, ठीक है। मुशद्दद में दो तरह की राय है, कुछ लोग करते भी हैं, जी शत था भी करते हैं, शत था भी करते हैं, लेकिन जो हम लोगों ने जो सीखा है उसमें हमने ये सीखा कि कलकला वाले और हम्स वाले, इसमें कलकला और हम्स की क्वालिटी को हम खत्म कर देंगे, ठीक है। तो ठीक है, लशत ता, कल कला खत्म हो जाएगा, ठीक है। हाँ, तो यहाँ पर हम्स खत्म हुआ है। हम्स खत्म हो गया, और अलिफ सगीरा है तो दो हरकत काउंट होगा हमारा। ठीक है जी, अल्हम्दुलिल्लाह। अब इसको पढ़ भी लें। इन्ना सअयकुम लशत्ता। आप मुझे ये बताएं, आपने इन्ना के बाद पॉज क्यों लिया? आप इसको इकट्ठा पढ़ें। ठीक है, इन्ना सअयकुम लशत्ता। अल्हम्दुलिल्लाह, बेहतरीन हो वो गया। मैं आराम से पढ़ना चाह रही थी ना हाँ, आज तक। आराम से जब हमने पढ़ना है ना, आराम आराम से पढ़ने में ऐसे किया कर जैसे हम बातें करते हैं ना। हम ये तो नहीं कहते ना, रहीला अब आप पढ़े, ऐसे तो नहीं करते ना। हम कहते हैं जी रहीला अब जी आप पढ़े, फ्लो में लेके आते हैं ना उसको। जी, तो ठीक है। पढ़े बेशक आराम आराम से, लेकिन उसमें बीच बीच में पॉज देने से हो जाता है, जैसे फिर हम टोकन नंबर, जैसे हम सीख रहे हैं अभी, क्या इन्ना सांस टूट जाते हैं। सअयकुम, ठीक है। तो उसको आपने फ्लो में पढ़ा करना। अल्हम्दुलिल्लाह, बेहतरीन अच्छा कोशिश। सिस्टर, ये जो हम्स और कलकला, ये उसमें नहीं करेंगे हम लोग, मुशद्दत में ना? मुशद्दद ये आपको पूरी तख्ती करवाएंगे, ठीक है। इंशाल्लाह, आपकी ठीक है। जान नहीं छूटेगी, पूरी तख्ती आपको करनी पड़ेगी इसकी, ठीक है। इंशाल्लाह सीख के हम आगे लेके आएंगे आपको। सिस्टर आबिदा, आप आ जाएं, जी। ये वाली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक तो मेरा गला ही नहीं ठीक हो रहा। कोई बात नहीं। रुफे शफिया में से है, और शफिया, हाँ, होंठों ठीक है, शफिया ठीक में से। ठीक ठीक हो गया। ऊपर फतह है, वन काउंट होगी। हमजा भी हम वन काउंट करेंगे, और आगे मिलाने से मीम पे मुशद्दद है तो सुकून के साथ। फअम, मीम फतह अलिफ, फिर आ जाएगा हरूफ माद, अलिफ से पहले फतह। फअम्मा, ये ठीक हो गया, टू मुशद्दद जो प्लस है टू टू जी करेंगे। जी, 2+2 हो गया, अल्हम्दुलिल्लाह। और मीम फिर आ गया शफविया में से ही। नून आ गया तरफिया में से। मीम पे हम मीम को नून के साथ मिलाएंगे, मीम फतह नून सुकून मन बन जाएगा। तो आगे हरूफ हल्की आ गया, हम गुन्ना नहीं करेंगे। हमजा अक्सर लिसान में से है। आइन, आइन है वस्तुलिस्तान से। आ, ठीक है, तो आ गया नुतफिया। ठीक है, या आ गया शजरिया। फिर अलिफ सगीरा टू काउंट। फअम्मा मन आतो, हाँ, अलिफ सगीरा को कितना काउंट? टू काउंट। ठीक हो गया जी। वाव पे हम होंठ को राउंड करेंगे। हमजातुल वसल ड्रॉप कर दें, क्योंकि हम नेक्स्ट ता से हमने उसको मिलाना है, और हम्स भी करेंगे। वत्ता, वत्ता नहीं, हम्स नहीं होगी ना इधर। सुकून के साथ पढ़ेंगे और वन काउंट करेंगे, वत्ता। फिर फतह को वन काउंट करेंगे, ता फतह ता। ये ठीक है, मुशद्दद दो दफा पढ़ा जाता है ना। ठीक है वत्ता, वत्ता। काफ आ गया रुफे अक्सर लिसान से। जी, बिल्कुल या फिर शजरिया से आ गया। ठीक है, अलिफ सगीरा टू काउंट करेंगे। फअम्मा, ठीक है। फअम्मा मन अता वत्तका। चलें जी, अल्हम्दुलिल्लाह। सिर्फ 1 मिनट मुझे दीजिए, मैंने दरवाजा खोलना। अल्हम्दुलिल्लाह, आपने बहुत अच्छा पढ़ा। मैं आपको एक दो बातें आके बताती हूँ, ठीक है।
अच्छा, एक सिस्टर मुझे ना पूछ रही थी कि इजहार कहाँ पे होगा। ये देखें सिस्टर, यहाँ पे नून साकिन आ गया, अगर वो सिस्टर हमारे साथ हैं तो। ठीक है, नून साकिन आया और इसके बाद आ गया हरूफ हलकी में से हमजा। अब इस सूरत में क्या हुआ, इस सूरत में हमने पूरा पूरा इजहार कर दिया। हमने कहा फअम्मा मन अअता। ठीक है। अच्छा जी। और सिस्टर आप ना यहाँ पर इस या को बताने की अलग से जरूरत नहीं पड़ती, क्योंकि ये जो है ना, ये अब अलिफ सगीरा इसके साथ इसके कायम मुकाम हो जाता है। इसको अगर दूसरी तरह लिखना चाहें तो ये ऐसे हो जाएगा आ तो। ठीक है, या वहां पे कंसीडर होगी जहां पर हम सुकून देते हुए साकिन करते हुए या की आवाज निकालते हैं। ठीक है, अब यहाँ की या की आवाज की जरूरत नहीं है। ठीक हो गया। तो ये भी अच्छा, पढ़ा फिर हम जाएगा। यहाँ पे ऐसे तोड़ करेंगे ता फता या सहीरा तो नहीं, या को नहीं कहेंगे, हम कहेंगे तो हम ता फतहा अलिफ फता सगीरा। अलिफ सहीरा ता। हाँ, जो या सगीरा वो आपको या सगीरा नजर आएगी लिखी हुई। ठीक है, यहाँ पर या ठीक सगीरा है। नहीं है, यहाँ पर है तो फतहा अलिफ सगीरा। ये बोला वाह जाएगा, ये नहीं बोला जाएगा। ठीक है, इसको छोड़ देंगे। ठीक है ठीक है। अच्छा जी, सिस्टर जी। अरीबा आप आइए। हाँ जी मैम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वाव पर राउंडिंग होगी, 1 काउंट पढ़ा जाएगा। स्वाद पर स्वाद भी 1 काउंट पढ़ा जाएगा। ये मोटे हरूफ मुफख्खम पढ़ा जाएगा। स्वाद को दाल के साथ मिलाएंगे और दाल पे तशदीद है, पहला दाल साकिन और दूसरे पर फतहा 1 काउंट। ठीक है। काफ भी मोटा मुफख्खम पढ़ा जाएगा 1 काउंट। वसद्दका बा पे कसरा है और उसको लाम के साथ मिलाएंगे। ये हमजातुल वसल जो है यहाँ पे ड्रॉप हो जाएगा। ठीक है। हा जो है ये इस पे 1 काउंट और ये हरूफ हल्किया हरूफ है और उसको सीन के साथ मिलाएंगे। सीन सफीर या सीटी की आवाज आएगी। नून नून अलिफ सगीरा है तो ये ना जो है नून पे फतहा है, साथ में अलिफ सगीरा 2 काउंट पड़ा जाएगा। बिलहुस्ना ठीक हो गया, अब इसको तिलावत वसद्दक़ कीजिए। बिलहुस्ना। अब इसकी तिलावत कीजिए। जी मैम। वसद्दक़ बिलहुस्ना। अल्हम्दुलिल्लाह, एक्सीलेंट हो गया माशाल्लाह। आपने कोई चीज छोड़ी भी नहीं, सारी चीजें बता भी दी, अल्हम्दुलिल्लाह। और आपके ऊपर छोटी सी आयत आ गई, मुन्नी सी। चले सिस्टर गुलनाज आप आइए। जो जल्दी नहीं आएगा फिर मैं दूसरे को बारी दे दूंगी। मैं 3 तक गिनूंगी, आप नहीं आएंगी तो फिर हम सिस्टर शाकरो को बुला लेंगे। अतिया कह रही है ये वाली, मैंने वैसे हैंड तो नहीं रेस किया था। अच्छा, सिस्टर गुलनाज ने। नहीं अतिया। अच्छा अच्छा, चलें सिस्टर अतिया आप करें हमारे साथ। सिस्टर गुलनाज जब ठीक है, आएंगी मैं फिर उनसे अगली। एनालाइज मुझे नहीं आता, मैडम मैंने मेरा ना माइक गायब हो गया था अच्छा असल अच्छा में। अच्छा अच्छा अच्छा। अच्छा अच्छा सिस्टर अतिया, ठीक है। आप कह रही हैं आपको एनालाइज करना नहीं आता, ये कह रही हैं? नहीं नहीं, मेरा माइक मैं वैसे यहाँ। तिलावत करना चाह रही थी कि क्या अच्छा तिलावत ठीक है। अच्छा, ठीक ठीक है, तिलावत हम आपसे बाद में करवाते हैं। ठीक है, पहले हम सिस्टर गुलनाज से इसको एनालाइज करवा लेते हैं। पता है ठीक है ठीक है। मेरा ना गलतियां बहुत होंगी प्लीज। कोई कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। मुझे अच्छा पता है अच्छा। आपने अभी सीखा नहीं है ना, अभी आप सीख रहे हैं। हाँ जी, तो बस ट्राई है। जी अच्छा, करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फा फता, इसे सिंगल काउंट जल्दी से पढ़ेंगे। फा सीन सीटी वाला वर्ड है, इसके ऊपर फता। फा सा, नून के ऊपर दोमा है। फा अब इसको भी दोमा पे हम कहते हैं राउंडिंग करें। राउंडिंग करेंगे। अच्छा, फसनू, फिर या के ऊपर फता है और आगे इसके तशदीद वाला वर्ड है सीन। इसमें तशदीद भी है और कसरा सीन, ये हम्स की आवाज भी निकालेगा। ये सिटी, ठीक है, फसनू, हम इसको अभी छोड़ें, अभी आप इसमें सिटी जरूरी जो चीज है ना। सीटी ठीक है, सिटी। सीटी। रॉ के ऊपर दोमा, फिर हा के ऊपर भी दोमा, ये यानी कि दोनों जो ये है राउंडिंग चलती रहेगी। रॉ को पुर और राउंड में पढ़ेंगे। ठीक है, ठीक और है, ये राउंडिंग चला लेंगे आगे आगे, हाँ पे ये वाली राउंडिंग जो इसको चला ये लेंगे। मुखफ़्फ़म हो जाएगा।
अच्छा, फसनुयस्सिरू नहीं, रू ऐसे को बोल। लंबा नहीं करना, रू तो नहीं था ना, अच्छा इसके आगे वाव तो नहीं था ना। अब ये जो अच्छा, छोटी सी आपको एक नजर आ रही है ना, ये क्या बन रही है? अ, ये क्या चीज? ये जो हा ये के लाम? बाद एक वाव लिखी हुई है। अच्छा हाँ, इसको ये मैंने नीचे लिखा भी है, देखिए सिस्टर, मैंने नीचे लिखा भी है। अच्छा अच्छा, वाव सगीरा, वाव सगीरा। वाव सगीरा है जी, बिल्कुल। और कौन सी मद बन रही है? एक सिस्टर की आवाज भी आई थी। ये मत मत सिला सुगरा। नहीं, मद मत सिला। सुगरा, मत सुगरा सिला भी कहेंगे बीच में, जी। बीच में सिला भी कहेंगे, सिला। अच्छा अच्छा, मत सिला, मद सिला सोगरा। अच्छा, ये कब मत बनती है? सिला इंशाल्लाह सुगरा। मदूद तो हमने सीखनी है ना, लेकिन थोड़ा सा इसको समझ लें कि हा जब आती ना, हा अद्दमीर, यानी कि जिसको हम कहते हैं गायब वाली हा। जब गायब वाली हा, जो हमें एक शख्स नजर नहीं आ रहा, हम उसकी बात कर रहे हैं, उसका, ठीक है, उसके। अब हम इस हा को देखेंगे, इसके पीछे वाला लेटर, इससे आगे वाला लेटर, दोनों के दोनों मुतहर्रिक हों, ठीक है, ठीक, दोनों मुतहर्रिक होने चाहिए। मुतहर्रिक। फिर उस सूरत में हम ये करेंगे, एक मिनट में, देखो मेरा पेन नहीं चल रहा, मैं अपने पेन को जरा दोबारा चलाती हूँ, एक मिनट। हम्म, अच्छा, मेरे जाने से ये हुआ था, मेरा पेन नाराज हो गया था। अच्छा जी, ये देखें, वाव सगीरा। अब हम देखेंगे, ये जो हा है, इससे पीछे वाला लेटर, इससे आगे वाला, दोनों आगे और पीछे वाले लेटर मुतहर्रिक होने चाहिए। अच्छा साकिन एक होंगे तो ये कायदा खत्म हो जाएगा, ठीक है। और बुला दो। अगर मुतहर्रिक होगा तो हम बनाएंगे मद सिला। अब इसके आगे दो फिर आ जाती है, किसमें? एक आ जाती सुगरा, एक कुबरा। अगर इसके बाद हमजा आ जाए, यानी कि इस जो हा थी, इसके बाद हमजा आ जाए, तो मदसिला कुबरा 4 to 5 काउंट। अगर हमजा के अलावा बाकी कोई भी लेटर आ जाता है तो मदसिला सुगरा 2 काउंट बना लेते हैं, ठीक है। तो अब हम इसको 2 ठीक काउंट करेंगे, ठीक ठीक है। अब आगे पढ़िए, ठीक। लाम को लाम के साथ जी। हाँ जी, लाम कसरा, लाम सुकून लिल, ठीक है, या दोमा सीन सुकून। अब ये सीन में सीटी आएगी, ठीक है, युस ठीक है। राउंड करके, लिल युस, रा के अच्छा, एक ऊपर और चीज, फता एक है। और चीज, एक और चीज जी सिस्टर, जी, यहाँ पर हमने राउंडिंग करना है। राउंडिंग करते सीन पे आते ही अनराउंड हो जाए, ठीक है। आपके ठीक है, होंठ ये ना, नहीं तो फिर आपका हो जाएगा योश, योश, ठीक ठीक है, वो गोलमोल सा सीन अदा हो जाएगा, तो इसको अनराउंड ठीक करेंगे, ठीक है। अब ठीक है रॉ ठीक। जो फतह के साथ है, तो एक और चीज क्या हाँ नजर आ रही है हमें? हाँ जी, ये है अलिफ सगीरा। अलिफ सगीरा। तो अब कितने हाँ काउंट में जी, इसको करना चाहिए लंबा? इसको 3 काउंट। हाँ, 2 काउंट, 3 कहाँ से अच्छा, टू लेके आई काउंट, आप, टू ठीक है। काउंट, अच्छा अच्छा, 2, सॉरी, टू। 3 तो हमने कहीं भी नहीं पढ़ा, ठीक है। अच्छा 3 अच्छा, तो ठीक हमने है कहना ही नहीं है, ठीक है। इसको ना ठीक उर्दू से याद रखा, आप कहते हैं दुनिया, आप इसको ठीक ठीक। दुनिया तो नहीं करते ना, बस 3 काउंट पे तो नहीं लेके जाते ना। इसी तरह युसरा नाम भी तो होता है ना, युसरा, युसरा, ठीक ठीक, ठीक है, ये उसी तरह से है। युसरा। ठीक फसनु यस्सिरुहु लिल युसरा, ठीक है। अच्छा जी, अगली आयत करेंगी सिस्टर शाकरा। मैम ये जो आपने पीछे वाली में मुतहरिक कहा था, मैडम वो चार्जिंग खत्म है और यूपीएस अच्छा, पे लगा हुआ है, 1 पॉइंट है और हाथ में अच्छा, लेके पढ़ रही चलिए, हूँ मैं, ठीक आप ठीक हो किसी गया, और से करवा हम दें। सिस्टर सफिया को बारी देते हैं, ठीक है। अच्छा, जो सिस्टर एक कोई बात पूछ रही थी, हाँ जी, दोबारा कहिएगा। ये आपने यहाँ पे जब वो मद असली सुहरा कहा था, तो आपने कहा था दो सुहरा वो मुतहरिक हैं। ये मुतहरिक का कैसे मतलब है, मतलब क्या उसकी निशानी है यहाँ पे? फासानु यासिर हो लिल ये दूसरा। देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये मैंने निकाल लिया, दोबारा निकाल लिया, वो इस पेज पे भी है ना। देखें, ये हा है, ठीक है, ये हा है, ठीक है। जी हा से पीछे वाला हर्फ, ठीक है, पिछला हर्फ, और हा से ये है अगला हर्फ। ये रॉ आज पिछला हर्फ है, और रॉ क्या जी है? जी ये अगला हर्फ है। नाम जी ये दोनों के ऊपर हरकत होनी चाहिए, यानी कि हरकत पीछे है। वाले पे भी हरकत होनी चाहिए और आगे वाले पे भी। अगर इनमें से कोई भी एक साकिन हो गया तो ये वाला रूल खत्म हो जाएगा। ये जो मद सिला सुगरा और कुबरा होती है ना, मद सिला जिसको कहते हैं, ये वो वाहिद मद है
जो अलिफ मद के बगैर जो यानी कि हरूफ मद्दा के बगैर बनती है, ना तो अलिफ मद होगा, ना वाव मद होगा, ना ही या मद होगी। ठीक है, ये जी ना जी होने के बावजूद मद सिला सुगरा और मद सिला कुबरा बनाई जाती है। कुबरा कब बनती है? अगर ये फसनुयस्सिरुहु के बाद कोई हमजा से लेटर शुरू हो जाता और लफ्ज शुरू हो जाता, यानी कि जो पहला लेटर होता वो हमजा होता, तो उस सूरत में हमने 4 to 5 मिनट इसको पुल करना था। अब कितनी जरूरत है? आप सिर्फ इसको 2 काउंट तक खींच लें। ठीक है, ये हमने जी मुदूद का पूरा चैप्टर करवाना आपको। ठीक है, जो जी हमारी सिस्टर पहले से हमारे साथ है उनका ये मुदूद का चैप्टर अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट हुआ है, लेकिन आपके साथ इंशाल्लाह हम दोबारा करेंगे, फिर आप इसको देख लीजिएगा। ये वाली करवा के ना मदसिला सुगरा, फिर इसकी कुछ एक्सेप्शंस भी आती हैं कुरान मजीद में, फिर वो भी करवा देंगे। ठीक है, जी चले जी, जज़ाकल्लाह। अब सिस्टर सफिया आ जाए। सिस्टर सफिया आपकी बारी आ गई। जी बात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाव पे फतह है तो 1 काउंट पढ़ेंगे। उसके बाद हमजा पे भी फतह है तो ये भी 1 काउंट पढ़े, लेकिन इसको मिलाएंगे मीम से क्योंकि आगे शद वाला लेटर है। तो वाव पे राउंडिंग करके मीम पे गुन्ना करेंगे, यानी एक सुकून के साथ है, 2 मीम है इसमें ना, तो एक सुकून के साथ है और दूसरी हरकत वाली है। तो उसको मिलाने पे मीम के बाद फिर मद असली आ रहा है, तो 2 काउंट इसको भी पढ़ेंगे और 2 काउंट मद असली को भी देंगे। यानी कि तो 2 + 2 हो जाएंगे। ठीक है, जी 2 + 2 हो जाएगा। फिर बाद में मीम के बाद नून आ रहा है और इकराब का कायदा हो रहा है, तो नून नहीं पढ़ेंगे, इसको मीम बा के बाद मीम से पढ़ेंगे, मीम में कन्वर्ट कर देंगे, यानी कि तो मीम मीम को पढ़ेंगे तो मीम नून, यानी वो हो जाएगा। बाजी समझ नहीं आ रहा कैसे बताऊं। अच्छा, मम्ब हो जाएगा, मम्ब हो जाएगा। जी नून, मम हो नून जाएगा। साकिन और की, फिर हाँ जी बाद जी, जी, नून और साकिन की बा पे आवाज को खत्म पता है। करके जी, ठीक, एक जी मिनट रुकिएगा। नून साकिन की आवाज को खत्म करके मीम में हमने कन्वर्ट किया, फिर हम उसके जी बाद बा के लिए अपने दोनों होंठ खोलेंगे ताकि जी आगे जो बा है उसको भी अदा कर सकें। जी मम्ब हो जाएगा, ये मैंने लिखा भी है, जी मम्ब। मम बा, बा पे फतह है तो एक हरकत पड़ी जाएगी। खा के नीचे भी कसरा है तो उसको भी एक हरकत देंगे, और लाम को भी वो फिर इस तरह मिला के पढ़ेंगे। मम बखिला। ठीक और है, वाव पे राउंडिंग फिर आ जाएगी, अलिफ सगीरा नहीं पढ़ा जाएगा, तो वाव को सीन से मिलाएंगे वस। और ता को गैन से मिलाएंगे तो ता फतह गैन सुकून तग। नून पे फिर फतह है और अलिफ सगीरा है साथ में, तो वस्तगना। अच्छा 2 सिस्टर जी, काउंट आपका पढ़े। थोड़ा सा हिले रहा है। ठीक है, हिलाना नहीं है। तो जी बस तो वस्तगना। ये बात है। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन हो गया। आप पे ही मेरे ख्याल से योगनी भी आया था ना, तो आपको अब क्या करना चाहिए? जहां जहां योगनी पर जी आप कुरान पाक में देखें गौइन पढ़ा जा रहा है, उसके नीचे अंडरलाइन कर लें और उसको आप जी बार बार पढ़ें, कारी का सुने बार बार, ताकि आपका गौइन जो है ना चलती हुई आवाज के साथ अदा हो। जी अब जरा इसकी इंशाल्लाह। तिलावत कर लें इसी आयत की। जी जी बिस्मिल्लाह। वअम्मा मन बखिल वस्तगना। अच्छा, अभी तग हो रहा है, इसको आपने कंट्रोल करना है और बाखी तगना। नहीं करना। ठीक है, वो जो पुराना पड़ा हुआ मजहूल उसको खत्म करें। जी जी बाखी, खी, ठीक है, इसके साथ बखी के एच बखीला। आई आई ओ, आई लिख लें, खी बाखीला। ठीक है, बखीला। चले जी, खी अल्हम्दुलिल्लाह। अब आ व जाती है अल्हम्दुलिल्लाह जी, जजाकिल्लाह खैरा। सिस्टर आ जाए, सिस्टर शाजिया आ जाए। मैम एक बात करनी थी। जी जी कीजिए। मैम ये जो तजवीद का आपका ग्रुप अलग से बना हुआ है, जी, अगर है तो इसके अंदर मुझे ऐड कर लें। आप मुझे नाम बताइए अपना। साइमा अंजुम। साइमा अंजुम। आप हमारे कौन से ग्रुप में हैं? क्यूसी में है? जी जी, मैं QC3 में हूँ। QC3 में मॉर्निंग या इवनिंग? मॉर्निंग में। मॉर्निंग में, ठीक है, वो फिर आपको उस ग्रुप से कर लेते। वो आप ना वो जो 170 वाला ग्रुप है ना, जहाँ पे आपको टीम ग्रुप जो दिया गया है, उसमें जरा एक दफा जी जी अपना नाम लिख लीजिएगा और तजवीद ग्रुप के लिए बता दीजिएगा, फिर इंशाल्लाह मैं आपको इसमें तजवीद ग्रुप में भी डाल दूंगी। ठीक है,
جی پھر اس سے مجھے وہ آپ کی یہ مل جائے گی نا جی ویڈیو بھی اس کی مل جی تو جی مجھے آسان نہیں رہے گا۔ جی جی ٹھیک ہو گیا. چلیں سسٹر شازیہ آ جائیے آپ. جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. کون سی آیت نمبر کرنی؟ آپ آیت نمبر 9 کیجیے. جی. واؤ کے اوپر فتحہ ہے تو راؤنڈنگ کرنی ہے 1 کاؤنٹ، اور کاف پہ فتحہ ہے 1 کاؤنٹ. کاف کو آگے زال سے ملانا ہے، نرمی والا حرف ہے تو مشدد ہے، زال 2 دفعہ ہے، جماؤ کرنا ہے اور زال کو نرمی سے پڑھنا ہے. ٹھیک ہے. آگے با ہے، با 1 کاؤنٹ پڑھیں گے، با پہ فتحہ ہے. آگے با ہے، آگے حمزۃ الوصل جو ہے وہ اس کو گرا دیں گے اور با کی کسرہ جو ہے وہ لام سے ملائیں گے. تو بل لام جو ہے وہ لن عمر میں سے ہے، تو آواز کو چلانا ہے تھوڑا، ہاں تھوڑا تھوڑا نہ کہا کریں، بس چلانا ہے. لین عمر میں سے ہے یہ. آواز کو چلانا ہے. ہاں کے اوپر دھما ہے تو راؤنڈنگ کرنی ہے اور سین سے ملانا ہے. سیٹی یہاں سین کی ہمس کرنا سیٹی. ہے، سیٹی سیٹی سین جو ہے سیٹی نا کی آواز سیٹی آئے والا جی، گی. باریک پتلی سیٹی. ہس. سیٹی جی، سیٹی کی آواز آئے گی. اور آگے نون جو ہے وہ الف صغیرہ کے ساتھ ہے تو 2 کاؤنٹ کی مد اصلی بنے گی. ٹھیک ہو گیا جی الحمدللہ. اس کو پڑھ بھی لیں. وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى. ٹھیک ہو گیا جی الحمدللہ. اچھا فَسَنُيَسِّرُهُ، یہ ہم نے سارا وہ جو پیچھے ترکیب میں یہ کیا تھا نا، اس میں صرف عین یہاں بدلا ہے. ٹھیک ہے، عین کے اوپر ہے دوما، سین کے ساتھ ملائیں گے، سیٹی ہوگی پتلی. عس للعس. را را کو مفخم کریں گے. الف یہ جو سوری الف صغیرہ بھی ہے اور فتحہ نظر آ گئی تو ہم نے یہاں پر 2 کاؤنٹ اس کو دے دیے. ٹھیک ہے. اچھا جی ساری سسٹرز کا ہو گیا؟ کوئی رہ تو نہیں گئی سسٹر؟ سب کا ہو گیا نا؟ چلے اب یہ والی آیت کو میں کرتی ہوں. واؤ کے اوپر راؤنڈنگ کر لیجئے، اگلے حرف یعنی کہ میم پر پہنچتے ہی ان راؤنڈ، کیونکہ یہ میم بھی ہونٹوں سے ادا ہوتا ہے نا، تو پھر یہ نہ ہو کہ آپ اس راؤنڈنگ کو چلائیں اور میم کو گول مول کر دیں. اب میم کو جب ہم نے فتحہ کے ساتھ دیکھا، ساتھ ہمیں الف مد نظر آئی، تو یہاں پر مد اصلی، مد ذاتی کہہ لیں، مد طبعی کہہ لیں، جو بھی کہیں، اس کو 2 کاؤنٹ کریں. اس کے بعد یا کی دمہ کو جب ہم نے غین کے ساتھ ملانا ہے، غین کو ادنا الحلق سے ادا کرنے کی کوشش کیجئے اور اسے آپ چلتی ہوئی آواز کے ساتھ ادا کریں. چلتی ہوئی آواز نہیں آئے گی تو یہ قطب الجد میں جا کے ملا دیں گے، وہاں پہ بھی غین کا اضافہ کرنا پڑ جائے گا. تو اس کو پڑھیں گے یو یو. اس کے بعد نون کسرہ کے ساتھ ہے اور یا ہمیں نظر آ گئی، یہاں پر ہماری یا مد بن گئی، اور الف مد، یا مد، واو مد، تینوں کو ہم نے 2 کاؤنٹ دینے. ٹھیک ہے، نہ کمی کرنی ہے نہ زیادتی. اچھا جی اس کے بعد عین کے ساتھ نون جب نظر آیا، نون ساکن ہے اور حروف ہلکی میں سے ہا آ گیا. اب یہاں پر ہم اظہار کریں گے. ٹھیک ہے، عنہ عنہ. اب آپ دیکھیں وہ مد صلہ جو پوچھ رہی تھی نا سسٹر، اب دیکھیں اب یہ ہا الضمیر تو ہے عنہ اس سے. ٹھیک ہے، اب سمجھ آ گئی نا آپ کو کہ وہ جو ایک غائب ہے ہمیں نظر نہیں آ رہا مذکر، اس کی بات کر رہے ہیں اس سے. ٹھیک ہے، اب اس سے جو پہلے اور بعد والا لیٹر ہم نے دیکھنا تھا تو قاعدہ ٹوٹ گیا. اب یہاں پر پچھلا جو حرف تھا ہا الضمیر سے پچھلا والا لیٹر وہ ساکن تھا، تو اب اس کا مطلب ہے یہاں پر ہمیں مد صلہ بنانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. اب اس کے بعد ہے ماں. ہا کو ایک حرکت اور راؤنڈنگ کے ساتھ، میم فتحہ کے ساتھ ہے اور اس پر ہم نے مد اصلی بنانی ہے 2 کاؤنٹ. آگے ہم نے جب لام کو پڑھنا ہے دوما کے ساتھ تو راؤنڈنگ کریں، راؤنڈنگ چلا لیں، راؤنڈنگ چلتی رہے گی کیونکہ یہاں پر ہماری مد صلہ کبرا بن رہی ہے. ٹھیک ہے، آج کے لیسن میں یہ بھی آ گئی. یہ وہ جو واؤ صغیرہ آ رہی ہے نا، اس کی وجہ سے ہمیں اندازہ ہو گیا، پتا چل گیا کہ یہاں پر ایک مد بنے گی 2 کاؤنٹ کی. لیکن جب ہم نے دیکھا کہ ہا الضمیر سے پہلے والا حرف متحرک، بعد والا متحرک، لیکن بعد والا حمزہ ہے. ٹھیک ہے، حمزہ جو ہے نا، حمزہ پھر یہ اپنے اصول الگ بنا لیتا ہے. اب حمزہ کی وجہ سے ہم 4 to 5 اس کو کاؤنٹ پل کریں گے اور اس کو مالو ایزا. مسئلہ اگر آپ مسئلہ رکتے کبرا. جی
कुबरा मसिला कुबरा। कुबरा बन जाएगी। ठीक है, अगर आप रुकते हैं, सांस टूटता है, तो फिर आपको किसी तरह की कोई मद बनाने की जरूरत नहीं, फिर आप इसको करेंगे मालूह। ठीक है, इस हा को फिर साकिन कर देंगे। इसके बाद आ जाइए ईजा पे। ईजा को हमने 2 काउंट फुल करना है, क्योंकि मद असली बन रही है, तो आप पर 1 हरकत, और बारीक पढ़ेंगे कि तो ना हो जाए, ता ही रहे, क्योंकि रॉ को देखते हुए रॉ मुफख्म है, ता को नहीं हमने कर देना मोटा, ना ही हमने आगे दाल को मोटा करना है। ठीक है, दाल को 2 दफा पढ़ेंगे। और ये जो ऊपर साइन मैंने आपको पिछली भी एक आयत में बताया था कि ये जो मद उस सूरत में बनेगी, मद मुनफसिल जायज, अगर हमारा सांस बहुत लंबा है कि 4 to 5 काउंट की यहाँ मद बना के 2 काउंट की यहाँ बना के फिर भी हम अगली आयत पढ़ सके, तो अगला जो लफ्ज है वो हमजा से शुरू हो रहा है। अब इस सूरत में क्या होता है कि हरफल मद के बाद अगर हमजा आ जाता है तो मद मुनफसिल जायज बन जाती है। हमने एक आयत पे रुकना है, सुन्नत तरीका है हर आयत पे रुकने का, तो हम यहाँ पर रुकते हुए सिर्फ 2 काउंट की मद असली बना लेंगे। वमा युगनी अन्हु मालुहु इज़ा तरद्दा। ठीक है, मेरा भी सांस आज यहाँ पर मुझे लगा कि टूट जाएगा, तो मैं क्या करूंगी, यहाँ पर ईजा पर या हु पर रुक जाऊंगी, फिर इयादा कर लेंगे। तो यहाँ पर चूंकि ईजा से बात शुरू हो जाती है ना, थोड़ा थोड़ा तर्जुमा भी देखा करें, तो फिर वो पीछे से ना माना बिगड़ेगा, ना ही इसकी ग्रामर खराब होगी, तो फिर हम इसको यहाँ से इयादा कर लेते हैं। ठीक है, चलें जी, अल्हम्दुलिल्लाह से हमारी क्लास यहाँ पर कंप्लीट हुई। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें कुरान पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने और फैलाने की तौफीक अता फरमाए। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जो कोई सवाल वगैरह होंगे आप कर लीजिएगा उसमें ग्रुप में। अभी यहाँ पर हम अल्हम्दुलिल्लाह से अपनी क्लास को कर लेते हैं कंप्लीट, क्योंकि टाइम थोड़ा सा हमने ज्यादा कर दिया है। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी।